करने से आती है। जमहूरियत को नवाज शरीफ की बादशाहत से खतरा है। पार्लियामेंट में अपने बेटे के साथ इसलिए नहीं आ रहा कि मैंने आपसी की कोई कुर्सी खींच लेनी है। मेरा मकसद है आपको भी समझाएं। अल्ताफ हुसैन साहब से हमारा मुकम्मल कतई ताल्लुक है। आप देख रहे हैं खबरों, तबसरों और तज्जियात पर मबनी पाकिस्तान का सबसे मोतबर न्यूज शो दुनिया, कामरान खान के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ कामरान खान। पंजाब पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा है। आज उसका बजट पेश किया गया है और बजट पंजाब के सूबे की जो साइज़ है उसका अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि पाकिस्तान के मजमूई बजट से तकरीबन आधा बजट है जो आज पंजाब की सूबाई असम्बली में सूबाई वज़ीर ख़ज़ाना डॉक्टर आयशा गौस पाशा ने पेश किया। आज 1970 अरब रुपए का ये सूबाई बजट है जिसमें तालीम, सेहत, ज़राअत, अमन आमा और मुकामी हुकूमतों के लिए कुल बजट का 59% मुख्तस किया गया है, जबकि तरक्याती बजट में 29% का इजाफा करके 635 अरब रुपए की रिकॉर्ड हद तक पहुँचाया गया है। गोया कि तरक्याती बजट जो है इस साल सिर्फ पंजाब का 635 अरब रुपए होगा। इस मौके पे अफसोस की बात है कि पंजाब असम्बली में जब बजट तकरीर पेश की जा रही थी, बहरहाल अपोजिशन ने ये मुनासिब समझा कि खूब शोर किया जाए और ज़बरदस्त नारे लगाए जाए, बजट की कॉपीज़ को फाड़ दिया जाए। यही वो मंजर था जिसके पस मंज़र में डॉक्टर आयशा गौस पाशा आज पंजाब का सूबाई बजट पेश कर रही थी। 2017-18 के सूबाई बजट का कुल हजम 1970 अरब 70 करोड़ रुपए है, जो कि पंजाब की तारीख का सबसे बड़ा बजट है। 635 अरब का बजट तरक्याती प्रोग्राम भी पाकिस्तान में किसी और सूबे की तारीख का सबसे बड़ा तरक्याती प्रोग्राम है। ये रवा मालियाती साल के निस्बत 15% ज्यादा है। शोबाए तालीम में मजमूई तौर पे 345 अरब रुपए की रकम मुख्तस करने की तजवीज़ है। सेहत आमा के लिए मजमूई तौर पे 263 अरब 22 करोड़ रुपए की रकम मुख्तस करने की तजवीज़। सबसे अहम बात यह है कि जैसे मैंने पहले भी बताया, इस साल सालाना तरक्याती बजट 635 अरब रुपए का तजवीज़ किया गया है। गुज़िश्ता माली साल के दौरान पंजाब हुकूमत ने तरक्याती प्रोग्राम्स के लिए 550 अरब रुपए मुख्तस किए थे। और अब बहुत अहम बात है जो मैं आपके सामने अर्ज़ कर रहा हूँ वो ये कि इनमें से जो ये 550 अरब रुपए का तरक्याती बजट था तकरीबन गुज़िश्ता साल, उसमें से अब तक यानी कि जब ये मालियाती साल ख़त्म हो रहा है कुल मिला के 207 अरब रुपए खर्च किए गए हैं। यानी कि पंजाब के सालाना तरक्याती बजट के अगर 343 अरब रुपए इस माह के आखिर तक खर्च नहीं किए गए तो वो लैप्स हो जाएंगे। गोया कि अभी 343 अरब रुपए गुज़िश्ता माली साल के बजट के खर्च होना बाकी हैं। इसमें शायद कुछ टेक्निकल डिटेल्स भी हैं, इसके बारे में मज़ीद मालूमात हासिल करते हैं। हमें ज्वाइन करें हसन रज़ा, हमारे कॉरेस्पॉन्डेंट हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। हसन, बताइएगा कि ये अब तो नया बजट जो है इसमें जो डेवलपमेंट प्रोग्राम है वो 635 बिलियन का है, जबकि गुज़िश्ता साल तकरीबन 550 अरब रुपए का था। ये जो हम कह रहे हैं कि इसमें से सिर्फ 207 अरब रुपए टोटल खर्च हुए हैं, 343 अरब रुपए बाकी हैं, इसका क्या मतलब है? क्या ये प्रोजेक्ट्स हैं जो कि पाइपलाइन में हैं लेकिन इनकी डिसबर्समेंट बाकी है, या क्या मामला है? ये क्या, जब हम कहते हैं अनस्पेंट है तो क्या मतलब है इसका? जी बिल्कुल ऐसे ही है खान साहब। 207 अरब रुपए अब तक इस्तेमाल हो सके हैं। अब जो एक माह रह चुका है रवां माली साल ख़त्म होने में, और इस रवां माली साल ख़त्म होने में जब एक माह रहता है तो बजट जो है ज़्यादा एक्सपेंड किया जाता है। और ये ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ के जो चेयरमैन PND और सेक्रेटरी PND और डायरेक्टर जो बजट है उनका ये कहना है कि ज़्यादा से बढ़ के ये तकरीबन जो है 370 अरब रुपए तक चला जाएगा। इसके अलावा बाकी जो फंड्स हैं वो लैप्स हो जाएंगे और वापस आ जाएगा, क्योंकि हमारी तरजीहात होती हैं दीगर प्रोजेक्ट्स। इसी तरह अगर आप देखें
تعلیم کے لیے جو ہم نے 63 ارب روپے رکھے تھے اس میں سے صرف جو ہے اب تک 38 ارب روپے خرچ کیے جا سکے ہیں، جو تقریباً جو ہے 52% بنتے ہیں۔ اور اسی طرح صحت کے اگر پروجیکٹس پر اگر ہم بات کریں تو اس پہ دیکھیں تو 50 ارب روپے رکھے تھے، جس میں سے صرف جو ہے اب تک 22 ارب روپے استعمال کیے جا سکے ہیں، جو تقریباً جو ہے وہ تقریباً 50% سے بھی کم بنتے ہیں۔ اسی طرح اگر انفراسٹرکچر اور روڈ سیکٹر کی بات کریں تو وہاں پہ قدرے زیادہ بجٹ استعمال کیا گیا ہے۔ اچھا اور یہ اب جو ہے بتائیے گا، وزیر اعلیٰ تھوڑا سا یہ ایکسپلین کیجئے گا حسن رضا کہ یہ جو انسپینڈ پیسہ ہے یہ اس بجٹ میں ایڈ ہو جائے گا، جو اس سال کا جو بجٹ اناؤنس ہوا ہے اس کے لیے جو ایلوکیشنز ہوئی ہے اس میں یہ فردر ایڈیشنز آ جائیں گی ہیلتھ میں، ایجوکیشن میں اور ڈیولپمنٹ پروگرامز میں؟ جی بالکل ایسے ہی ہے، وہ فنڈز یہاں پہ کنورٹ ہو جائیں گے۔ اب یہ دوبارہ ان ترقیاتی اسکیموں کے لیے پیسے جاری ہوں گے، جس طرح ریویمپنگ ہاسپٹلز کی کرنی تھی، اسی طرح ہم نے سوشل ایکٹیویٹیز کے لیے مختلف پیسے رکھے تھے، سوشل سیکٹر کے لیے پیسے رکھے تھے اور سرجیکل ٹاور کے لیے رکھے تھے جو میو ہاسپٹل میں ہونا تھا، دیگر ہسپتالوں کی صورتحال کو بہتر بنانے کے لیے پیسے رکھے تھے۔ اب وہ دوبارہ سے ان کو پیسے جاری کیے جائیں گے کہ وہ پیسے دوبارہ سے استعمال کریں، لیکن جو پیسے استعمال نہیں ہوتے وہ ایک قسم کے جو سرکاری ڈاکومنٹس میں وہ ضائع قرار دیے جاتے ہیں کہ یہ تقریباً لیپس ہو گئے، ضائع ہو گئے۔ یہ پیسے اگر استعمال ہو جاتے تو وہ جو پروجیکٹس رکھے گئے تھے، ترقیاتی اسکیمیں تھی، وہ صورتحال بہتر ہو سکتی تھی۔ کیا کہتے ہیں یہ جو آفیشلز کیا بتاتے ہیں، اس کی وجہ کیا بتاتے ہیں، کیوں لیپس ہوئے؟ یہ اس کے لیے باقاعدہ پروجیکٹس نہیں ڈیزگنیٹ ہوئے تھے، پروجیکٹس ایلوکیشنز نہیں ہوئی تھی، کیا وجہ ہے؟ یہ آپ کے پاس بجٹ تھا مالیاتی سال کے شروع میں تو اس لحاظ سے آپ نے پروجیکٹس ایلوکیٹ نہیں کیے تھے، پھر پروجیکٹس کے لیے ایلوکیشنز نہیں کی تھی، وجہ کیا ہے؟ خان صاحب اس میں جب ایک ڈپارٹمنٹ کو مختلف اختیارات دے دیے جاتے ہیں، مختلف سکیموں میں ان کو کنورٹ کر دیا جاتا ہے، کیونکہ اب ہر ڈپارٹمنٹ کے اندر جو ہے وہ الگ سے ایک پروجیکٹ سے بنا دیے گئے ہیں، وہاں پہ ان کو پیسے کم ملتے ہیں۔ اب ان کا یہ کوشش ہوتی ہے ہم کسی پروجیکٹ میں چلے جائیں، پروجیکٹس جو ہوتے ہیں وہ زیادہ لمبے ہوتے ہیں، 4 سے 5 سال کے لیے۔ اب اس میں آفیسر جو ہیں یہاں پہ ہمارے پاس کوئی ایفیشنسی نہیں، ہمارے پاس اتنے قابل آفیسر ایسے نہیں کہ جو پروجیکٹس کو پیسے کا بہتر طریقے سے استعمال کر سکیں۔ ہمارے محکموں میں جو آفیسرز بیٹھے ہیں وہ صرف وہیں کے انتظار کرتے ہیں جس پر حکومتی شخصیات جن کو ترجیح دیتی ہیں، صرف انہی ترقیاتی اسکیموں کو وہ لے کے زیادہ چلتے ہیں، انہی ترقیاتی اسکیموں کو زیادہ رکھتے ہیں۔ اسی طرح لاہور اورنج لائن میٹرو ٹرین ہے، اس کے 85 ارب روپے رکھے گئے تھے، وہ تقریباً جو ہے 86 ارب روپے سے بھی زائد اس پر خرچ کر دیے گئے، کیونکہ وہاں پر جو ہے ترقیاتی زیادہ اقدامات ہو رہے تھے، وہ اس کے الگ سے سپلیمنٹری گرانٹ سے پیسے جاری کر دیے جاتے ہیں، لیکن جن کی اسکیموں پر فوکس یا ترجیحات میں شامل نہیں ہوتی وہ بھی اسکول میں آ جاتے ہیں، اور نہ تو ڈپارٹمنٹ کے آفیسر جو ہیں ان کو ترجیحات میں شامل رکھتے ہیں، نہ ہی جو حکومتی عہدیدار ہیں ان کی کوشش ہوتی ہے کہ ان کو بہتر طریقے سے لے کے چلا جا سکے، اور صوبائی وزراء بھی ہے ان کو سمجھانے میں کہ یہ اس ڈپارٹمنٹ کے لیے ہم نے بجٹ رکھا ہے، اس کو آگے لے کے چلنا ہے، اس کو ہم نے بہتر طریقے سے پیسہ استعمال کرنا ہے، وہ بھی یہ نہیں کر پاتے۔ اس میں مختلف وجوہات ہیں جو وزیر اعلیٰ پنجاب کو بھی آگاہ کیا گیا، لیکن ان کی کوشش یہ ہے کہ کسی طریقے سے اس کو بہتر بنایا جا سکے، جا کے جو پیسے رکھے جاتے ہیں اس کا بہتر طریقے سے استعمال۔ بہت شکریہ، حسن رضا ہمارے ساتھ ہے۔ کوشش کریں گے آئندہ اپنے کسی پروگرام میں حکومت پنجاب کو دعوت دے، ایکسپلین کریں کہ کیا وجہ ہے کہ ترقیاتی بجٹ کا آدھے سے زیادہ خرچ نہیں ہو پایا ہے، تعلیمی بجٹ کا خرچ نہیں ہو پایا ہے، صحت کے بجٹ کا خرچ نہیں ہو پایا ہے۔ اس میں کوئی اگر کلیریفیکیشن کی ضرورت ہے تو ہماری خواہش ہوگی کہ حکومت پنجاب آئے اور ہمیں یہ ایکسپلین کرے۔ کمرشل بریک، اور اس کے بعد ذکر کریں گے پاکستان کی آئین اور قانونی جو ہسٹری ہے اس کی ایک بہت بڑی اہم شخصیت، اس کا ایک بہت بڑا ستون ہے، چاہے ان کی شہرت کسی بھی حوالے سے رہی ہو، مگر پاکستان کی وکلا برادری کا ایک بہت بڑا نام شریف الدین پیرزادہ کا انتقال ہو گیا ہے۔ جناب شریف الدین پیرزادہ ایک عہد تھے، ان کے اس عہد پہ نگاہ ڈالیں گے چھوٹے سے وقفے کے بعد۔ شریف الدین پیرزادہ ایک عہد کا نام ہے، وہ عہد جو پاکستان میں آمریت کو اس کے قانونی ایک لبادہ دینے کے حوالے سے جس کی شناخت رہی ہے۔ جناب شریف الدین پیرزادہ کا ہر لحاظ سے شمار پاکستان کے چوٹی کے وکیلوں میں تھا، بہت ہی زبردست وکیل وہ سمجھے جاتے تھے، لیکن ان کی وجہ شہرت ہمیشہ سے یہ رہی کہ پاکستان کے تمام فوجی آمروں کا انہوں نے ساتھ دیا ہے اور ان کو قانونی جواز فراہم کرنے میں ایک بڑا کلیدی کردار ادا کیا ہے۔ جناب شریف الدین پیرزادہ کا آج 94 سال کی عمر میں انتقال ہو گیا اور اس کے ساتھ ہی یہ عہد بھی اپنے اختتام کو پہنچا۔ شریف الدین پیرزادہ کی زندگی اور ان کے زمانے پہ نگاہ ڈالی ہے
शाहजेब जिलानी ने अपनी इस खुसूसी रिपोर्ट में। शरीफुद्दीन पीरजादा का शुमार पाकिस्तान के अहम लेकिन मुतनाज़ा कानूनदानों में होता है। उन्होंने इंग्लैंड में लिंकन्स इन कॉलेज से बार एट लॉ किया और तकसीम हिंद से पहले बम्बई यूनिवर्सिटी से कानून की डिग्री हासिल की। वो कुछ अरसा बानी पाकिस्तान कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के सेक्रेटरी रहे। पाकिस्तान बनने के बाद जब जब फ़ौज ने इक़्तिदार पर कब्ज़ा किया, शरीफुद्दीन पीरजादा अपनी खिदमात के साथ पेश रहे। उन्होंने मुल्क के 4 फ़ौजी डिक्टेटर्स के गैर आइनी इक़दामात को कानूनी तहफ़्फ़ुज़ दिलाने में अहम किरदार अदा किया। वो जनरल अयूब खान के अटॉर्नी जनरल और बाद में वज़ीर ख़ारजा रहे। जनरल याहिया खान के दौर में वो फिर अटॉर्नी जनरल बनाए गए। जब जनरल ज़िया ने मुल्क में मार्शल लॉ नाफिज किया, तब भी शरीफुद्दीन पीरजादा ही उनके काम आए और 7 बरस तक उनके अटॉर्नी जनरल रहे। सन 99 में जब जनरल परवेज़ मुशर्रफ ने नवाज हुकूमत का तख्ता उलटकर इक़्तिदार पर कब्जा कर लिया, तब भी ये शरीफुद्दीन पीरजादा ही थे जिनकी कानूनी खिदमात हासिल की गईं और मुल्क में पहली बार चीफ एग्जीक्यूटिव का ओहदा तख्लीक हुआ। जनरल मुशर्रफ के दौर में मिस्टर पीरजादा सीनियर हुकूमती वकील और मुशीर रहे। अपनी इन खिदमात के पेश नज़र शरीफुद्दीन पीरजादा नज़रिया ज़रूरत के बड़े वकील के तौर पर उभरे। वकला बरादरी में उन्हें एक ऐसे कानूनदान के तौर पर देखा गया जिसने बार बार आइन की बजाय आमरीत का साथ दिया। मिस्टर पीरजादा मीडिया पर कम ही आते थे, लेकिन हालिया बरसों में कुछ टीवी इंटरव्यूज़ में उनका इसरार रहा कि उन्होंने जो कुछ किया मुल्क के भले के लिए किया। उनका ये भी इसरार रहा कि वो ज़ाती तौर पर किसी जनरल के हिमायती नहीं थे, बल्कि वो सिर्फ अपनी पेशा वाराना सलाहियत की बुनियाद पर उन्हें कानूनी रास्ते निकाल कर देते थे। जनाब शरीफुद्दीन पीरजादा और जनाब शरीफुद्दीन पीरजादा के बाबत मज़ीद बात करते हैं, छोटे से वक्फे के बाद वापस आएंगे। शरीफुद्दीन पीरजादा के अहद पर हमने निगाह डाली थी वक्फे से कबल। अब जनाब शरीफुद्दीन पीरजादा के इस अहद पर, उनकी इस कानूनी ज़िंदगी पर माहिराना राय हासिल करते हैं। उसके लिए हमें ज्वाइन कर रहे हैं पाकिस्तान के साबिक़ अटॉर्नी जनरल जनाब अनवर मंसूर खान, जो कि जिनको कि जनाब शरीफुद्दीन पीरजादा से क़ुर्बत भी हासिल थी। उनके वालिद मोहतरम जनाब मंसूर अहमद खान जनाब पीरजादा की मुआवनत भी करते थे। बहुत बहुत शुक्रिया अनवर मंसूर साहब। ये बताइएगा, हमेशा जनाब शरीफुद्दीन पीरजादा ने फ़ौजी हुक्मरानों की बड़ी मुआवनत की है, बड़े उनके करीब रहे हैं और ज़ाहिर है कि जिसकी वजह से उनका जो इमेज है वो हमेशा बड़ा टेंटेड रहा है। खुद इसकी वो क्या वजाहत किया करते थे? शरीफुद्दीन पीरजादा साहब का एक उसूल रहा है और थ्रू आउट मुझसे, चूँकि मैं उनका जूनियर भी रहा हूँ बहुत अरसे तक, उनका एक उसूल ये रहा कि वो कहते थे कि जो काम भी करो वो एक प्रोफेशनलिज्म के दायरे में रहते हुए करोगे तुम। वो प्रोफेशनलिज्म क्या है? वो ये है कि जो इंगेज करेगा एक वकील को और उस वकील को इंगेज करने के बाद जब जो उससे कहा जाएगा कि इस तरीके से करना है तो वो जाहिर है कि करते थे। जो क्रिटिसिज्म रहा है बेसिकली वो रहा है कि इन्होंने मुख्तलिफ अदवार में मुख्तलिफ फ़ौजी जो क़यादतें थीं उनको असिस्ट किया और उनकी असिस्टेंस की वजह से उनको पावर में लेकर आए। यहाँ पर जब मेरी बात होती थी, बल्कि इस टॉपिक पे अक्सर मेरी बात हुई और वो ये कहते थे कि एक शख्स पावर में आ गया है और पावर में आने के बाद उसको हमें अगर इस मुल्क को रिटेन करना है और झगड़े रिड्यूस करने हैं तो जाहिर है कि हमें उसको लीगैलिटी देनी पड़ती है किसी न किसी तरीके से। मगर इसमें बुनियादी तजाद है ना इस मौक़िफ़ में अनवर साहब। देखिए, आप उनके कॉन्ट्रडिक्शंस तो मुख्तलिफ हैं और एक वकील के होते हुए उनकी बहुत सारी और भी प्रॉब्लम्स रही हुई बिकॉज उनको इंगेज किया गया है। आई एग्री कि ये सब था, मगर अगर आप अस्मा जिलानी केस से उठा के देख लीजिए और आप मौलवी तमीज़ुद्दीन साहब के केस को देख लीजिए तो वहाँ तो मौलवी तमीज़ुद्दीन के साथ थे और मुख्तलिफ लोगों को आप उठा के देख लें, केसेस कोर्टों में हुए।
कोर्टों ने भी वो एक्सेप्ट किया कि जो शरीफुद्दीन पीरजादा साहब ने लेकर आए सामने और कोर्टों में जाके उन्होंने डिफेंड किया, ठीक है, कभी एक्सेप्ट किया और कभी नहीं किया, मगर एक वकील होते हुए जब उन्होंने एक केस किसी का प्रेजेंट कर रहे हैं तो वो जो प्रेजेंटेशन है वो इंस्ट्रक्शंस पे होती है। सुप्रीम कोर्ट कहता है कि वो अपने क्लाइंट के इंस्ट्रक्शंस के ऊपर काम। लेकिन वकील तो बेसिकली उसका तो शनाख्त होती है कि आइन और कानून की पासदारी। जनाब पीरजादा जो थे वो आइन के जो तोड़ने वाले थे उनकी पासदारी करते थे, उनको रास्ते निकालते थे। गोया कि वो बुनियादी तौर पे ही उनका जो काम था वो आइन की जो तहस नहस करने वाले थे उनको प्रोटेक्ट करना और उनको कोई कानूनी लिबादा पहना देना। पशेमानी तो मैंने कभी नहीं देखी। वो कहते थे कि मैंने कभी कोई किसी इस मुल्क के खिलाफ कोई चीज़ नहीं, मैंने एज ए लॉयर मैंने काम किया है, मैंने किसी जिसको सपोर्ट किया है एज ए लॉयर किया। अयूब खान का इतना लंबा दौर था, उसमें जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब भी फॉरेन मिनिस्टर भी रहे हैं, उनके साथ रहे हैं तो मुख्तलिफ लोग रहे हैं। जितने मुशर्रफ के साथ आज जो इस गवर्नमेंट के अंदर हैं वो मुशर्रफ के साथ थे, तो ऐसा कहना कि क्यों थे साथ में ये बड़ा मुश्किल होता है। मगर मेरा अपना ये ख्याल है कि हर शख्स के अंदर एक लाइट होती है कि इस मुल्क को बचाए, और मेरे ख्याल में यही वजह रही है। कभी उनको परेशानी नहीं हुई इस चीज़ की कि उन्होंने कोई गलत काम किया, हमेशा कहते थे मैंने गलत पर्सनली कोई काम नहीं किया। बहुत बहुत शुक्रिया अनवर मंसूर साहब। अगर परेशानी ही हो जाती तो शायद कुछ काम बन जाता, लेकिन बहरहाल अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फरमाए। एक बहुत अहम मसला है पाकिस्तान में टैक्सों के हुसूल के हवाले से, और जो हुकूमती आदाद शुमार हैं, हुकूमती अहदाफ हैं, वो फेल हो रहे हैं। FBR की जानिब से रवां माली साल के दौरान इनकम टैक्स वसूली का सालाना हदफ 1558 अरब रुपए मुकर्रर किया गया था, लेकिन अगले माह तक सिर्फ 1378 अरब रुपए जमा होने की तवक्को है। यानी इस हदफ में अब भी 180 अरब रुपए की कमी का इम्कान है। इस तरह मजमूई महसूलात में इनकम टैक्स का हिस्सा 43% से कम होकर 39% रह गया है। हुकूमत ने रवा माली साल के दौरान मजमूई टैक्सेस की वसूली का हदफ 3621 अरब रुपए मुकर्रर किया था, लेकिन माली साल के 11 माह में अब तक 2880 अरब रुपए टैक्स की मद में जमा हुए हैं। यानी यहाँ भी हुकूमत अपने अहदाफ से 761 अरब रुपए पीछे है। इस वक्त हुकूमत के टैक्स रेवेन्यू में डायरेक्ट टैक्सेस की शरह 40% तक है, यानी कुल महसूलात का 60% जो है वो इनडायरेक्ट टैक्सेस की सूरत में आवाम से निकाला जाता है, आवाम की जेब से निकाला जाता है। मिसाल के तौर पर बैंक ट्रांजेक्शन्स हैं, मोबाइल फ़ोन कॉल्स हैं, उस पर रिचार्ज टैक्सेस हैं, सेल्स टैक्स है, जनरल सेल्स टैक्स है, और मुख्तलिफ अक़साम की लेवीज़ हैं। टैक्स माहिरीन का कहना है कि अगर टोटल टैक्स रेवेन्यू में विद होल्डिंग टैक्स को भी शामिल कर लिया जाए तो इनडायरेक्ट टैक्सेस की शरह 47% तक हो गई है। गोया कि हुकूमत ने अब इस चीज़ को एक तरह से भूल ही गई है कि टैक्सेस को बढ़ाने के लिए क्या करना है, इनकम टैक्स को बेहतर बनाने के लिए क्या करना है। मगर ये एक बहुत बड़ी बहरानी सूरत हाल पे इस पर बात करते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं मुमताज़ बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट, इकनॉमिक कॉरेस्पॉन्डेंट, सीनियर सहाफ़ी हैं शहबाज राना हमारे साथ इस्लामाबाद से। बहुत बहुत शुक्रिया शहबाज साहब। ये बताइएगा, ये जो टैक्स जो रेवेन्यूज़ के जो टारगेट्स है ये बुरी तरह से मिस कर रहे हैं, और अगले साल के इससे भी ज़्यादा जो इस दफ़ा के टारगेट थे उससे भी कहीं ज़्यादा वो टारगेट्स रख लिए गए हैं। क्या क्राइसिस है, क्या मसला है जिसकी वजह से ये टैक्सेस जो हैं ये इतना बड़ा शॉर्टफॉल जो है इस साल भी आया, और जाहिर है कि आइंदा भी हो सकता है आए? जी कामरान साहब, बहुत शुक्रिया आपने मुझे इस मौजू पे बात करने के लिए बुलाया। देखिए 4 साल पहले जब ये हुकूमत इक़्तिदार में आई थी तो उस वक्त इनको आते ही एक IMF का प्रोग्राम लेना पड़ा, जिसकी वजह से जो इनकी टैक्स इस्लाहात की जो बुनियाद थी वो मैं समझता हूँ ये सही नहीं रख सके। IMF के प्रोग्राम के तहत इनको जो अपने टैक्स वसूलियाँ थी उनको बढ़ाना था हर साल 20% तक। इसका इन्होंने हल बजाय कि अपने जो टैक्स इस्लाहात इंतज़ामी उसको करने के, उसका जो इन्होंने जवाब ढूंढा वो इन्होंने नए टैक्सेस लगाने में ढूंढा। पिछले 4 साल में और अभी जो बजट आया ये सारे अगर आप जो टैक्सेस इन्होंने जो नए लगाए हैं अगर आप उनको मिला लें
تو 4 سال میں 13 खरब अरब रुपए के जो है वो नए टैक्सेस लगे हैं। पाकिस्तान की तारीख में इतने नए टैक्सेस कभी नहीं लगे। जबकि अगर जब ये हुकूमत इक़्तिदार में आई थी, हमारी जो टैक्स वसूलियाँ थी वो कोई 20 खरब से थोड़ी सी कम थी। जो अब इस साल का इनका जो हदफ है, जैसे आपने बताया, ओरिजिनल हदफ तो उनका 36 खरब और 21 अरब रुपए का था, उसको कम कर 100 अरब से इन्होंने कम किया है। ये 34 खरब से ज़्यादा नहीं होगा। जो रिवाइज टारगेट है वो भी अचीव हासिल नहीं होगा। जो बात मैं यहाँ पे पॉइंट आउट करना चाह रहा हूँ, 13 खरब के इजाफी टैक्सेस लगाने का मतलब ये है कि आप जो 20 खरब से इसको 33 या 34 खरब के ऊपर लेके जाएंगे, वो सारा इजाफी टैक्सेस की वजह से लेके जाएंगे। जो इकोनॉमिक थेरीज हैं वो बताती हैं कि जो आप एक भी नया टैक्स 1 रुपए का भी किसी साल ना लगाएं तो आपको जो जिस लिहाज से आपकी जो मैशत में ग्रोथ होती है और जो इन्फ्लेशन होती है उसके मुताबिक आपको ऑटोमेटिक टैक्सेस आना होता है जो आपकी पुरानी टैक्स बेस होती है। तो इसका मतलब ये है कि ये जो 34 खरब का अब टैक्सेस हो जाएंगे जून में, ये हकीकतन ये होने चाहिए थे 45 खरब रुपए। मतलब ये हमारे सिस्टम में पिछले मैं समझ गया कि अगर आप हाथ पे हाथ रख के भी बैठती हुकूमत तो इसमें इतना इजाफा हो जाता जो कि एक इकोनॉमिक स्टिमुलस जो अवेलेबल है नेचुरल, उसमें वो रिजल्ट आ जाता। गोया कि हुकूमत की अपनी कोई कोशिश नहीं है कि पाकिस्तान के टैक्स नेट को बढ़ाया जाए, टैक्स ना दहिंदा को किसी सूरत में टैक्स नेट पे लाया जाए, और जो एक पूरी मईशत हमारी अनडॉक्यूमेंटेड चल रही है उसको डॉक्यूमेंट किया जाए। हुकूमत इस सिलसिले में इस 5वें साल तक कुछ नहीं कर सकी। देखिए जी, ये इंतहाई बदकिस्मती की बात है कि इसकी तरफ कभी सीरियस एफर्ट्स नहीं हुई। वो IMF के प्रोग्राम की ही एक शर्त थी कि आपने हर साल 3 लाख जो है नए टैक्स दहिंदगान बनाने थे, आप नहीं बना सके। उसकी बुनियादी वजह ये थी कि हुकूमत ने कॉम्प्रोमाइज़ किए। आप बहुत अच्छी तरह इस बात को जानते हैं कि 4 साल में 4 टैक्स एमनेस्टी स्कीम्स आई हैं। हर एक स्कीम जो बुरी तरह फ्लॉप हुई है और पिटी है। वजह हुकूमत की सियासी मसलहतें। आप ट्रेडर्स के ऊपर हाथ नहीं डाल सकते, आप इंडस्ट्रियलिस्ट के ऊपर हाथ नहीं डाल सकते। एक बदकिस्मती की बात है कि आज एक सेनेट स्टैंडिंग कमेटी ऑन फाइनेंस की मीटिंग थी, वहाँ पे आपके जो स्टील मेल्टर्स हैं वो आए हुए थे और उसमें एक मौजूद सेनेटर भी थे। वो ओपनली कह रहे थे जी कि FBR महाना हमसे 20 लाख रुपए की मंथली लेता है। दिस इज़ द सिस्टम एट द मोमेंट। आप जब इतना सिस्टम आपको कोलैप्स कर जाए, आपने सिस्टम आपकी जो मैशियत है उसको बिल्कुल आपने निचोड़ के रख दिया, इतनी हैवी टैक्सेशन की है, जिसका जो नुकसान है वो इकॉनमी को हो रहा है। ग्रोथ आपको जो मैशियत की है GDP की, वो आपको 5.3% पे नज़र तो आ रही है। मैं इसको जॉबलेस ग्रोथ कहता हूँ, क्योंकि ये सर्विसेज सेक्टर से आ रही है जो नौकरियां पैदा नहीं करता। इंडस्ट्री जिसने ये ग्रोथ पैदा करनी थी उसको अपने टैक्सेस लगाए, उसको आपने मजबूर किया कि वो टैक्स चोर बने। कामरान साहब, मसला ये है कि आपने अगले साल की भी बात की है। इस मुल्क में जब टैक्स के जो टारगेट्स रखे जाते हैं उसकी कोई साइंटिफिक बेस नहीं होती। आप ये हिसाब लगाते हैं कि अगर ये सारे अखराजात करेंगे तो हमारा बजट खसारा होगा। चूंकि आपने दुनिया को बताना कि आपने बजट खसारा कम करना है, तो वो जो डिफरेंस होता है उसको कहते हैं जी अच्छा जी FBR इतना कलेक्ट करेगा। मैं आज ये बात दावे से आपको बता रहा हूँ और ये मैं बड़े वसूख से बात कर रहा हूँ। मेरे बहुत जो आला हुकाम उनसे बात हुई है, अगले साल का जो 4 खरब और 13 अरब रुपए का टैक्स टारगेट है वो कहते हैं ये वज़ीर ख़जाना इसहाक डार साहब का टारगेट है, ये हमारा टारगेट नहीं है। हमारी ये कैपेसिटी ही नहीं हम कलेक्ट कर सकें। जो पिछले 4 साल की पॉलिसी थी कि नए टैक्स लगाओ और लोगों को ये भी है ना शहबाज साहब के खुद डार साहब को भी पता है कि ये नहीं हो पाएगा। ये खुद वो भी अच्छी तरह से जानते हैं, पिछले दफा के साल के टारगेट्स अभी भी नहीं पूरे हुए ना, तो ये भी नहीं होंगे पूरे। देखिए जी, जब उनसे ये बात की जाती है कि डॉक्टर साहब आपको पता है कि आपकी FBR की ये पोजीशन है, आपकी मैशियत की ये पोजीशन, आपने हैवी टैक्सेशन की है, तो आगे से कहते हैं जी कि मैं अपनी टीम को स्ट्रेस टारगेट्स देता हूँ। तो जो टारगेट्स हम अचीव नहीं कर सकते आप उसको ना देखें, आप पीछे देखें। डॉक्टर साहब अनफॉर्चुनेटली वो पूरी पिक्चर इकोनॉमी की नहीं देते। वो ये बताते हैं कि हम 20 खरब से 34 खरब तक टैक्स कलेक्शन लेके जा रहे हैं। वो ये नहीं बताते हैं कि सिस्टम की लीकेजेस कितनी है, FBR में चोरी कितनी है, करप्शन कितनी है। इस दफ़ा का जो बजट था, जब ये बजट मेकिंग एक्सरसाइज हो रही थी, तो ये दिस वाज डिफरेंट फ्रॉम द पास्ट। बहुत शुक्रिया शहबाज आलम साहब, आपसे फिर इस पे मजीद बात करेंगे। थैंक यू सो मच। ब्रेक, इस दौरान आप न्यूज़ हेडलाइन देखेंगे, जिसके बाद हमारे प्रोग्राम का बाकी हिस्सा हम उसके साथ वापस आते हैं। आप देख रहे हैं खबरों, तबसरों और तज्जियात पर मबनी पाकिस्तान का सबसे मोतबर न्यूज शो दुनिया, कामरान खान के साथ।
پاناما کیس کی جے آئی ٹی کی کام مسلسل جاری ہے، تحقیقات جاری ہے اور اس سلسلے میں زبردست سماعت ہے جو کہ مسلسل ہو رہی ہے۔ یہ سیشنز ہیں، انویسٹیگیٹو سیشنز جو کہ مسلسل چل رہے ہیں، مگر اس کے ساتھ ساتھ یہ بات بھی بہت اہم ہے اور آیا ہے کہ حکومت کے اندر جے آئی ٹی کے 2 اراکین کے حوالے سے بدگمانیوں میں اضافہ ہو رہا ہے، بد اعتمادی میں بھی اضافہ ہو رہا ہے۔ اس حوالے سے یہ بات بھی سامنے آئی ہے کہ شاید جے آئی ٹی کے ایک رکن کا انتخاب تو اس وقت ہو گیا تھا جب پاناما کیس کی اسپیشل بینچ بنی بھی نہیں تھی۔ اس معاملے میں مختلف سوالات سامنے آ رہے ہیں۔ حکومتی حلقے یہ سوالات کبھی دبے الفاظوں میں کرتے ہیں، کبھی اونچے الفاظوں میں، اونچی آواز میں بھی اس کی بات کر رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی جو ریمارکس کچھ سامنے آئے ہیں، خاص طور پہ وہ ریمارکس جو کہ پاناما کیس کا جب فیصلہ آیا تھا جس میں کہ جناب جسٹس آصف سعید کھوسہ اور جسٹس دوسرے جج صاحب نے جو فیصلہ دیا تھا اس حوالے سے جو ریمارکس دیے گئے تھے، گاڈ فادر سے تشبیہ، اور پھر جو حالیہ سماعت ہوئی ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کی جس میں کہ حکومت کو اور اٹارنی جنرل آف پاکستان کو سیسیلین مافیا سے تشبیہ دی گئی تھی، ان تمام معاملات نے صورتحال میں ایک بڑی تشنگی ظاہر کر دی ہے اور یہ تشنگی بڑھتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ مگر اسی دوران جے آئی ٹی کی سماعت ہو رہی ہے، مسلسل اس کا کام جاری ہے۔ وزیر اعظم جناب نواز شریف کے چھوٹے صاحبزادے حسن نواز شریف آج جے آئی ٹی میں پیش ہوئے۔ صبح 9:55 میں وہ جوڈیشل اکیڈمی میں داخل ہوئے تھے، شام 5:05 تک تقریباً 7 گھنٹے وہ جے آئی ٹی کے ساتھ رہے۔ وہاں پر انہوں نے ان کے سوالوں کے جواب دیے۔ اس دوران جمعے کی نماز کا وقفہ ہوا تھا، اور یہ وقفے کے ملا کے تقریباً آج صبح 9 بجے سے 10 بجے سے لے کے 5 بجے تک حسن نواز شریف آج جے آئی ٹی کے سامنے رہے۔ اس سے پہلے حسین نواز 3 مرتبہ جے آئی ٹی میں پیش ہو چکے ہیں اور اطلاعات کے مطابق کل انہیں ایک بار پھر پیش ہونے کے لیے سمن جاری کر دیا گیا ہے۔ حسن نواز شریف، حسین نواز شریف، طارق شفیع، اب تک یہ 3 شخصیات ہیں جو کہ جے آئی ٹی کے سوالوں کے جوابات دے چکی ہیں۔ اپنے ساتھ اپنے وکیل کو لے کے آیا ہوں اور اگر جو ہے انہوں نے وکیل کو آنے سے روکا تو میں آپ کو آ کے بتاؤں گا۔ مجھے کسی قسم کا کوئی کویسچنر نہیں بھیجا گیا ہے۔ جو سوالات کیے میں نے جوابات دیے اور جب بھی دوبارہ وہ بلائیں گے میں آؤں گا۔ قانون کی پاسداری جتنی دفعہ کہیں گے میں آؤں گا۔ مجھے معلوم نہیں ہے ویسے کس چیز کی جو ہے یہاں پوچھ گچھ ہو رہی ہے۔ اگر کوئی فیئر ہو کے نہیں چلے گا تو پھر اس کے بعد وہ معاملہ سپریم کورٹ میں جائے گا۔ جے آئی ٹی کی یہ سماعت اپنی جگہ، مسلم لیگ نون کی حکومت کو اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اس حکومت کو سیسیلین مافیا اور وزیر اعظم جناب نواز شریف کو گاڈ فادر سے تشبیہ دینے کی وجہ سے حکومت اور بینچ کے کچھ اراکین کے درمیان ٹینشن بڑھ چکی ہے، چاہے اس کا بھرپور اظہار ہو یا نہ ہو۔ دوسری جانب سپریم کورٹ کی جانب سے پاناما جے آئی ٹی کے 2 ممبرز اسٹیٹ بینک کے عامر عزیز اور سیکیورٹیز ایکسچینج کمیشن کے بلال رسول کی نامزدگی پر حکومتی بدگمانی میں یقینی طور پہ اضافہ ہو رہا ہے، کیونکہ ایسی وجوہات بھی ہیں جو نئے سوالات اور اعتراضات کے لیے نئے جواز فراہم کر رہی ہے۔ حکومتی حلقے کہتے ہیں کہ چیف جسٹس جناب ثاقب نثار نے 2 مئی کو جسٹس اعجاز افضل اور جسٹس شیخ عصمت سعید اور جسٹس اعجاز الحسن پر مشتمل 3 رکنی خصوصی بینچ تشکیل دی تھی، لیکن رجسٹرار سپریم کورٹ ارباب عارف نے بینچ بننے سے بھی 5 دن پہلے یعنی 27 اپریل کو سیکیورٹیز ایکسچینج کمیشن کے چیئرمین ظفر حجازی کو پہلے فون اور پھر بذریعہ خط بلال رسول کی نامزدگی کے لیے ہدایت جاری کر دی تھی۔ اب جبکہ گزشتہ روز بینچ کے سربراہ جناب جسٹس اعجاز افضل نے ساری ذمہ داری قبول کی ہے، یعنی کہ جے آئی ٹی کی فارمیشن کی تمام اونرشپ انہوں نے لی ہے اور انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ جے آئی ٹی ہم نے بنائی ہے، رجسٹرار کو بھی ہم نے ہی ہدایت جاری کی تھی۔ آج حکومتی حلقے یہ سوال پوچھ رہے تھے کہ خصوصی بینچ تشکیل دینے سے پہلے ہی سپریم کورٹ نے بلال رسول کی نامزدگی کی کیسے ہدایت جاری کر دی تھی، کیونکہ اس وقت تک تو اس معاملے کی اسپیشل بینچ تشکیل ہی نہیں دی گئی تھی۔ آج حکومت والے یہ بھی پوچھ رہے تھے کہ اگر خصوصی بینچ کو خود ہی بلال رسول اور عامر عزیز کو نامزد کرنا تھا تو گریڈ 18 سے اوپر کے تمام اعلیٰ آفیسرز کی فہرست کیوں مانگی گئی تھی۔ یہ بھی پوچھ رہے ہیں وہ کہ خصوصی بینچ نے برہمی کا اظہار کر کے گورنر اسٹیٹ بینک اور چیئرمین سیکیورٹیز ایکسچینج کمیشن کو بلا وجہ کیوں سپریم کورٹ میں طلب کیا تھا۔ اسٹیٹ بینک اور سیکیورٹیز ایکسچینج کمیشن کی جانب سے بھیجے گئے ناموں کو کیوں مسترد کیا گیا اور ایسے ریمارکس بھی کیوں دیے گئے کہ جس سے ان اداروں کی دیگر آفیسرز کی تصدیق کا شائبہ پیدا ہو۔
हुकूमती हलकों की जानिब से ये सवाल भी पूछा जा रहा है कि अगर स्टेट बैंक और SCCP के नामों को सियासी वाबस्तगी की वजह से मुस्तरद किया गया तो बिलाल रसूल की नामजदगी के वक्त उनकी मुस्लिम लीग काफ और तहरीक-ए-इंसाफ से देरीना वाबस्तगी का क्यों ख्याल नहीं रखा गया है। ये तमाम मामलात हैं जो कि हुकूमती हलकों की जानिब से आज पूछे जा रहे हैं और इसकी अपनी जगह बहुत अहमियत है। इस पर हम मज़ीद बात करते हैं और इसके लिए हमें ज्वाइन किया है वफाकी वज़ीर बराए प्लानिंग एंड डेवलपमेंट और वफाकी काबीना के अहम रुकन जनाब एहसन इकबाल हमारे साथ मौजूद है। बहुत बहुत शुक्रिया एहसन इकबाल साहब। मुझे तासुर ये मिल रहा है, मेरा तजुर्बा और मेरी ये मालूमात ये बता रही है कि कम अज़ कम JIT के 2 अरकान के बारे में हुकूमती बदएतमादी में बदगुमानियों में इजाफा हो रहा है और उसके साथ साथ जो कुछ रिमार्क्स आए हैं बेंच की जानिब से उसने भी तशनगी में इजाफा किया है। गोया कि इस पूरे मामले में माहौल कोई बहुत ज़्यादा साजगार नहीं है। मुझे दुरुस्त कीजिए अगर मेरा ये राय गलत है या मैं ये गलत नतीजा निकाल रहा हूँ तो। जी कामरान साहब, आपने जो बातें कहीं वो सब हकीकत पे मबनी हैं और मैं ये बात कहना चाहूँगा कि आप हमारी कौमी तारीख से वाकिफ़ हैं, हम सब वाकिफ़ हैं। पाकिस्तान ने 70 साल में बहुत नशेब व फराज देखे हैं। यहाँ पर ऐसे भी अदालती फ़ैसले किए गए जिनके ऊपर ख़ुद अदलिया को बाद में शर्मिंदगी हुई। ऐसे सियासी फ़ैसले भी अदालतों के ज़रिए हुए जिनके ज़रिए हमारा जमहूरी अमल ने बहुत बड़ी कीमत अदा की। हमारे ख़ुद जमहूरियत के अंदर ऐसे ऐसे खेल तमाशे किए जाते रहे जिसके नतीजे में बिल आखिर एक मिसाक़ जमहूरियत करके हमें नई रास्ते की तलाश करनी पड़ी। हमारे मुल्क के अंदर मार्शल लॉ और जमहूरियत का खेल चलता रहा जिसने इस मुल्क के ऊपर बहुत गहरे ज़ख्म लगाए। आधा पाकिस्तान टूट गया। 2013 को जनरल मुशर्रफ बलूचिस्तान को अमलन तोड़ कर चले गए थे। ये जमहूरी अमल है जो उसको वापस जोड़ रहा है मुल्क के साथ। तो अब इस सारी सूरत में जबकि हमने अदलिया के लिए एक बहुत बड़ी तहरीक चलाई जनरल मुशर्रफ के दौर में, और मुझे थोड़ा सा ये सुन के पढ़ के अखबार में आज हैरत हुई कि एक मुअज़्ज़ज़ रुकन ने कहा कि मार्शल लॉ में भी हमारे बच्चों के ख़िलाफ़ कुछ नहीं किया गया, जो कि ये धमकी एक सेनेटर ने दी है। और ये भी बात रिकॉर्ड का हिस्सा है कि उस सेनेटर ने अपनी इनफरादी हैसियत में जो बात की 2 घंटे के अंदर अंदर पार्टी ने और वज़ीर आज़म ने नोटिस लेके उनको सेनेट की रुकनियत से फ़ारिग कर दिया। लेकिन जब उस केस के अंदर ये कहा जाता है कि हमारे बच्चों को धमकियाँ एक फ़र्द की बुनियाद पे पूरे हुकूमत की तरफ मंसूब करके मार्शल लॉ को क्लीन चिट दी जाती है, तो मैं ये याद कराना चाहता हूँ कि उस एमरजेंसी के दौरान हमारे यही जज हज़रात थे जिनके कॉलोनी से ये आवाज़ें उठती थीं कि हमारे बच्चों को स्कूल नहीं जाने दिया जा रहा, बच्चों के लिए दूध नहीं आ सकता, बच्चों की दवाइयाँ नहीं आ सकती। तो ये एप्पल्स एंड ऑरेंजेस को हमें कंपेयर नहीं करना चाहिए। इससे हमारे माहौल के अंदर तलखी पैदा होती है और हमारे इदारों के दरमियान बदगुमानी होती है। इस कौम ने अदलिया की बालादस्ती और अदलिया की आज़ादी के लिए बहुत कुर्बानियां दी हैं। तो गोया एहसन इकबाल साहब, मैं दुरुस्त कह रहा हूं कि पनामा की केस के हवाले से और इसकी JIT के हवाले से बदगुमानियां पैदा हुई हैं और तिश्नगियां पैदा हुई हैं, बदएतमादियां पैदा हुई हैं इदारों के दरमियान। देखिए, ये तो बात अब एक ओपन सीक्रेट है। जिस तरह से एक मुअज़्ज़ज़ जज ने गॉड फादर को करार दिया वज़ीर आज़म को और इस हुकूमत के ख़िलाफ़ फ़ैसले पे फिक्शन से चीज़ें साइटेशंस बोरो की, उसके बाद फिर सिजिलियन माफिया करार दे देना। देखिए, जो माफिया होता है उसके दौर में कत्ल व गारतगरी मुल्क के अंदर कम नहीं होती, ज़्यादा होती है। इस हुकूमत ने अमन कायम किया है। जो माफिया होता है उसके दौर में लूट मार होती है। हुकूमत की ट्रांसपेरेंसी के हवाले से रेटिंग्स ऊपर गई हैं। इस मुल्क की मईशत ने तरक्की की है। मुल्क के ख़जाने खाली नहीं हुए, मुल्क के ख़जाने भरे हैं। एक आम पाकिस्तानी से पूछिए कि 2013 का पाकिस्तान और 2017 के पाकिस्तान में बेहतरी है या बदतरी है। हर शख्स कहेगा कि किसी न किसी दर्जे में बेहतरी है। तो माफियाज जब हुक्मरानी करते हैं तो वो मुल्कों को आग और खून के अंदर धकेल देते हैं। वहाँ पर अमन के साए नहीं आते, वहाँ पर मईशत बहाल नहीं होती, वहाँ पे चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर जैसे मंसूबे कामयाबी के साथ आगे नहीं चल रहे होते। तो लिहाजा इस तरह की स्वीपिंग स्टेटमेंट देने से अदलिया का अपना वकार भी मजरू होता है, मुअज़्ज़ज़ जज हजरात जो हैं उनका वकार भी मजरू होता है। और आप ये देखिए, पाकिस्तान की तारीख में ऐसा कड़ा एहतसाब किसी हुक्मरान ने अपना नहीं कराया। वज़ीर आज़म ने खुद को भुगता, उसके बाद अपने बच्चों को 13-13, 8-8 घंटे ये आपके प्रोग्राम होते थे जिसमें करप्शन की गजब कहानियाँ होती थीं
کیا قوم یہ سوال نہیں کرے گی کہ جناب وہ جو ادھر اتنے بڑے بڑے کرپشن کے سکینڈل تھے جس میں وہ سرکاری فنڈز کا خرد بورڈ تھا, جس کے اندر کروڑوں اربوں روپے کی اسکیمیں جاتی تھیں, ان کے اندر تو جی آئی ٹی نہیں بنائی گئی. یہ کیس جس میں جی آئی ٹی بنائی گئی ہے, کیا اس میں کوئی پبلک فنڈز کا خرد بورڈ انوالو ہے؟ کیا کسی ٹھیکے کی کمیشن جو سرکار نے دیا اس میں کک بیک انوالو ہے؟ ایک پرائیویٹ ٹرانزیکشن ہے جو کئی اشرے پہلے کی گئی. اور میں یہ بات بھی کہنا چاہتا ہوں کامران صاحب, اگر آپ کے بارے میں مجھے کوئی کہے کہ کامران صاحب نے نئی مرسیڈیز خرید لی ہے تو مجھے کوئی اچنبھا نہیں ہوگا, چونکہ ماشاءاللہ آپ جیسے اینکرز اتنا معاوضہ لیتے ہیں کہ آپ مرسیڈیز لے سکتے ہیں. لیکن اگر کوئی مجھے کہے کامران صاحب نے ایک بوئنگ 737 خرید لیا ہے تو مجھے اچنبھا ہوگا بھی یہ کیا ہوا ہے. دیکھیے, نواز شریف صاحب کی فیملی سے چوتھا حصہ جن کی دولت ہے ان کے لندن میں 6 فلیٹس ہیں. کیا وہ 4 فلیٹ اگر شریف خاندان کے پاس ہیں تو انہوں نے اپنی حیثیت سے بڑھ کر احسان اقبال صاحب یہ بتائیے گا کہ اب جو یہ جے آئی ٹی چل رہی ہے, جے آئی ٹی کے بارے میں 2 ممبرز پر اعتراضات کیے گئے ہیں, اس کے باوجود وہ اعتراضات مسترد ہو چکے ہیں. جے آئی ٹی اپنی جو پروسیڈنگز ہے وہ جاری رکھے ہوئے ہے. آپ کے اعتراضات اپنی جگہ آ رہے ہیں. آج کچھ حکومت کے لوگ ہم سے یہ بھی کہہ رہے تھے کہ یہ جے آئی ٹی تو 2 مئی کو بنی ہے, 27 اپریل کو بلال رسول کو ایس سی سی پی کی طرف سے مانگ لیا گیا تھا رجسٹرار کی جانب سے. تو یہ کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ کہ اندر وسوسے ہیں, اندر بدگمانیاں ہیں, اندر شکوک ہیں, یہ تمام چیزیں ہیں, اس کے باوجود بھی آپ جے آئی ٹی کو پروسیڈ کرنے دے رہے ہیں. یہ کیا ہے معاملہ؟ دیکھیے, ہم تو قانون پر اور نظام پہ یقین رکھتے ہیں. وزیر اعظم نے پہلے دن کہا تھا کہ ہم آئین اور قانون کے سامنے خود کو پیش کریں گے اور اس سے فرار نہیں حاصل کریں گے. پاکستانی قوم بھی دیکھ رہی ہے. یہ سوال بڑا بنیادی ہے کہ بینچ جو ہے 2 مئی کو تشکیل ہوتا ہے جس نے نگرانی کرنی ہے. اس بینچ سے پہلے 27 اور 28 کو واٹس ایپ کالوں کے ذریعے نام لیے جاتے ہیں کہ ہمیں یہ نام دیں. اس کے بعد 3 نام آتے ہیں تو کہا جاتا ہے 2 نام اور دیں اور ان 2 ناموں میں یہ نام بھی ڈالیں. چونکہ ان اداروں کو یہ مصدقہ تسلیم نہیں ہوا یا کوئی تصدیق نہیں ہو سکی کہ یہ کس نے فون کیا, انہوں نے 2 نام اور بھیج دیے. اس کے بعد چونکہ یہ دونوں افسر 18 گریڈ سے اوپر تھے تو دونوں اداروں کو کہا جاتا ہے کہ آپ 18 گریڈ سے اوپر کے تمام افسروں کی لسٹ ہمیں بھیج دیں, ہم اس میں سے چنیں گے. تو یہ چیزیں تو پھر لوگوں کے ذہنوں میں سوال ڈالیں گی کہ جب ابھی بینچ تشکیل نہیں ہوا وہ کون سے خفیہ ہاتھ ہیں, وہ کیا چیز ہے, وہ کون سی قوت ہے کہ جو اس انکوائری جے آئی ٹی کے لیے ناموں کی فائنلائزیشن کر رہی ہے, جس کا کام اس بینچ کو کرنا تھا, جو ابھی پیدا ہی نہیں ہوا, جو ابھی وجود ہی نہیں پا سکا. تو ان سوالات کے لیے اگر کوئی لوگ سوال کا جواب مانگ رہے ہیں تو اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ عدلیہ کو بھی ان چیزوں کا نوٹس لینا چاہیے تاکہ پاکستانی عوام کا اعتماد عدلیہ کی ساکھ کے اوپر, عدلیہ کی شفافیت کے اوپر قائم رہے, چونکہ یہ ہمارے معاشرے کے لیے بہت ضروری ہے. اگر ہمارے معاشرے میں رول آف لا کے لیے عدالتی نظام دوبارہ متنازع ہو گیا تو اس کے کانسیکوینسز جمہوریت کے لیے اور ملک کے اندر رول آف لا کے لیے بہت نقصان دہ ہوں گے. ویسے یہ ہو تو سکتا تھا نظام پہ جب اسپیشل بینچ کی تشکیل ہوئی تھی احسان اقبال صاحب, اسی وقت اس بینچ کے سامنے کہا جاتا کہ ابھی تو آپ کی تشکیل ہوئی ہے لیکن ایک جے آئی ٹی جس کا کو آپ نے سپروائز کرنا ہے اس کے نام ہم سے پہلے ہی مانگ لیے گئے ہیں, اور یہ کس لحاظ سے کیوں یہ رجسٹرار صاحب جبکہ آپ ابھی بیٹھے ہیں, بینچ آپ کی بنی ہے, یا آپ کے رجسٹرار صاحب ہم سے نام فلاں فلاں صاحب کے نام مانگ رہے ہیں, تو یہ اسی وقت کنفرنٹ کیوں نہیں کیا گیا یا بینچ کی معلومات میں یہ بات کیوں نہیں لائی گئی؟ دیکھیے, ابھی جو میڈیا کے ذریعے خط آئے ہیں جو متعلقہ محکمے ہیں انہوں نے اس بات کو ریکارڈ پہ پیش کیا تھا اور یہ بات اس بینچ کے سامنے بھی اٹھائی گئی اور عدالت کے سامنے چیف جسٹس صاحب کے علم میں بھی اٹارنی جنرل صاحب نے شیئر کی ہے کہ اس معاملے میں یقیناً عدالت کا فرض ہے کہ اس کا جائزہ لے, چونکہ اس طرح کے جو حقائق ہیں وہ عوام کی نظروں میں اس پورے عمل کی شفافیت کے بارے میں سوال اٹھا رہے ہیں. تو یہ احسان اقبال صاحب یہ بتائیے گا کہ اٹارنی جنرل صاحب نے چیف جسٹس آف پاکستان سے یہ بات جو شیئر کی ہے, خط لکھ کے کی ہے, ان سے ملاقات کر کے کی ہے, کس طرح سے ان سے کہا ہے کہ اس معاملے میں آپ نوٹس لیں براہ راست؟ دیکھیے, جہاں تک میری معلومات کا تعلق ہے غالباً اٹارنی جنرل جو ہیں ان کا فرض ہوتا ہے کہ وہ ان چیزوں کے بارے میں
مطلع رکھیں حکومت کو بھی اور عدلیہ کو بھی، اور یہ چیزیں عدالت کے ساتھ شیئر کی گئی ہیں کہ بھی اس کے اوپر آپ ضرور نوٹس لیں کہ یہ جو میڈیا کے اندر اس طرح کی شکایات اٹھ رہی ہیں، اس سے پورے عمل کے اوپر شفافیت پر سوالیہ نشان اٹھ رہے ہیں، اور ہم نہیں چاہتے کہ اس عمل پر کوئی انگلی اٹھا سکے۔ ایک چیز یہ بتائیے گا احسن اقبال صاحب، یہ بتائیے گا کہ آپ کی اپنی رائے میں، حکومت کی رائے میں کیا کچھ فرق پڑے گا کہ عامر عزیز صاحب جو کہ جے آئی ٹی کے رکن ہیں، یہ چیف انویسٹیگیٹر تھے جب جناب نواز شریف اور ان کے اہل خانہ کی گرفتاری ہو گئی تھی، اور جنرل مشرف کے دور میں نیب کی تشکیل کے بعد تحقیقات ہو رہی تھی، پھر ان کے خلاف تمام کیسز بنے، تو وہ عامر عزیز اس میں بہت ہی حدیبیہ پیپر مل میں وہی واز دی کی انویسٹیگیٹر۔ اور دلچسپ بات یہ ہے کہ اس وقت نیب کے ڈیپٹی پروسیکیوٹر محترم جسٹس شیخ عظمت سعید تھے، جو اب سپریم کورٹ کے بہت معزز جج ہیں، اور وہ پھر اس کیس کی پروسیکیوشن میں بڑے شریک تھے، اور ان کا بڑا کلیدی کردار تھا ان تمام معاملات میں جو پھر ان کیسز کے حوالے سے آگے بڑھے۔ یہ دونوں عوامل جو ہیں، ایک جانب انویسٹیگیشن کے پوائنٹ آف ویو سے، اور ایک جانب جب یہ کیس میں جائے گا، یہ معاون ثابت ہوں گے سمجھنے میں، کیونکہ دونوں حضرات کو ان معاملات کی سمجھ اس سے پہلے ہے۔ دیکھیے، اگر میں ذاتی طور پہ ان دونوں حضرات میں سے کسی کی جگہ پر بھی ہوتا اور میں نے یہ حدیبیہ میل کو اس طرح انویسٹیگیٹ کیا ہوتا اور اس پہ ایک اوپینین کی ہوتی، تو میں خود معذرت کر لیتا کہ میری پوزیشن اس کے اوپر کمپرومائزڈ ہے، لیکن یہ ہر کسی کی اپنی ججمنٹ ہے، اپنی چوائس ہے۔ لیکن جیسے آپ کو معلوم ہے کہ ہم نے سپریم کورٹ کے سامنے یہ بات ضرور اٹھائی کہ اگر آپ کہتے ہیں کہ سیاسی وابستگیاں نہیں لینی آپ نے، تو کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ صرف پی ایم ایل این اس کی زمرے میں آتی ہے؟ کسی کی اگر تحریک انصاف سے یا اپنا پی ایم ایل کیو سے وابستگی ہو تو وہ غیر سیاسی ہوگا؟ اگر کسی نے جنرل مشرف کے نیب میں انتقامی کارروائیاں کی ہوں اور وہ اس کا حصہ رہا ہو تو وہ غیر جانبدار ہوگا؟ یہ وہ سوالات ہیں جس کے لیے جوابات ضرور قوم کسی نہ کسی دن مانگے گی، تاریخ مانگے گی۔ مگر حکومت کی جانب سے، اٹارنی جنرل کی جانب سے، دوسرے وکلاء کی جانب سے ابھی تک محترم جسٹس شیخ عظمت سعید سے یہ نہیں کہا گیا ہے کہ آپ ریکیوز کریں، اس کیس کو کی سماعت آپ نہ کریں، ابھی تک ان سے یہ نہیں کہا گیا ہے۔ دیکھیے، ابھی تک جو اس طرح کی مثالیں تاریخ میں نے بہت دیکھی ہیں کہ اکثر آپ عدالت میں دیکھتے ہیں کہ جب کوئی مقدمے پیش ہوتے ہیں تو خود ہی جج صاحبان جنہیں پتہ ہوتا ہے، اور وہ شاید لوگوں کو پبلکلی بھی پتہ نہیں ہوتا، وہ خود اس بات کا فیصلہ کرتے ہیں۔ تو یہ عموماً فیصلے جو ہیں ہم نے تو یہی دیکھا ہے عدالتی تاریخ میں کہ جج صاحبان نے خود ہی کیے ہیں، لیکن اس کے باوجود میں آپ سے یہ کہوں گا کہ حکومت کمیٹڈ ہے کہ ہم ہر قسم کی چھلنی سے گزریں گے اور ثابت کریں گے کہ ہماری کوئی رانگ ڈوئنگ نہیں ہے، اور اس وقت پاکستان کو اگر کسی سیاسی استحکام کو خراب کیا گیا، کسی طرح بے یقینی دی گئی، جبکہ 1 سال الیکشن میں رہتا ہے، دیکھیے 1 سال سے کم عرصہ الیکشن میں رہ گیا ہے، اور اس موقع پر ہم پاکستان کی جمہوریت اور اس اقتصادی عمل کے اندر کیا میسج دینا چاہتے ہیں؟ پچھلے چند دنوں میں آپ نے سٹاک ایکسچینج کو نہیں دیکھا کتنے اربوں کا اس کا نقصان ہو گیا ہے؟ ایسا اقبال صاحب، وہ آپ کے بجٹری میجرز ہیں، آپ نے ڈیویڈنڈ کا منافع جو ہے اس میں 50% میں 2 سال میں اضافہ کر دیا، آپ نے کیپٹل گین ٹیکس کا آپ نے ایک سلیب کر دیا، خدارہ اس کی ذمہ داری تو آپ سپریم کورٹ کی بینچ پہ نہ ڈالیں، وہ تو آپ کے بجٹری میجرز ہیں۔ بہت بہت شکریہ احسن اقبال صاحب ہمارے ساتھ تھے۔ بہت اہم موضوع ہے، اس پر مزید بات کرتے ہیں، اور اس کے لیے ضروری ہے کہ اس کے لیے آزاد ماہرین آئین و قانون سے بات کی جائے، اور وہ ضرور ہم کریں گے۔ ایک چھوٹے سے وقت کے بعد واپس آتے ہیں۔ جے آئی ٹی میں پروسیڈنگز، تحقیقات وزیراعظم جناب نواز شریف کے خاندان کے حوالے سے، اور دوسری جانب سپریم کورٹ آف پاکستان کا پاناما کیس کے حوالے سے فیصلہ، اس میں تجبیہ گاڈ فادر سے، اور پھر حالیہ اسی اسپیشل بینچ جو کہ جے آئی ٹی کی کو اوور سائٹ کر رہی ہے، جو اس کو سپروائز کر رہی ہے، اس کے بینچ کے ایک رکن کی جانب سے حکومت کو سیسیلین مافیا سے حکومت کا کہنا ہے کہ اس سے تجبیہ دی جا رہی ہے۔ یہ تمام بڑے حساس اور کلیدی قانونی معاملات ہیں۔ اس پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں سابق وزیر قانون جناب ڈاکٹر خالد رانجھا، جو جنرل مشرف کے دور میں وزیر قانون تھے، اور جناب شاہ قاور، جو کہ اٹارنی جنرل، سابق اٹارنی جنرل بھی رہ چکے ہیں۔ ان تمام موضوعات پہ بات کریں گے۔ پہلے ڈاکٹر صاحب آپ فرمائیے گا کہ یہ جو تمام چیزیں آپ کے سامنے ہو رہی ہیں، اس وقت سب سے اہم موضوع یہ ہے کہ
جی آئی ٹی کی تشکیل میں براہ راست رجسٹرار سپریم کورٹ کا حصہ لینا، اور اب یہ چیز سامنے آئی ہے کہ یہ اس وقت شروع ہو گیا تھا جب اسپیشل بینچ بھی نہیں بنی تھی، لیکن اب اسپیشل بینچ اس کی پوری اونرشپ لے رہی ہے اور وہ کہہ رہی ہے کہ یہ ہم نے سب کچھ کیا ہے۔ آپ کو جس انداز سے جے آئی ٹی تشکیل دی گئی ہے کہ اسپیسیفک نام مانگے گئے، آپ کو قانونی لحاظ سے اس میں کوئی پرابلم نظر آتا ہے؟ آپ کو یاد ہوگا کہ جب یہ کیس شروع ہوا تھا تو اس وقت بار کا ایک سیکشن یہ کہہ رہا تھا کہ یہ جو مسئلہ ہے یہ انکویزیٹوریل ہے اور اٹ ریکوائرز انویسٹیگیشن، سپریم کورٹ اس میں نہ سنے، سپریم کورٹ کمیشن بنا دے جس کی سربراہ جو ہے جج سپریم کورٹ ہو۔ یعنی شروع میں ہی تحفظات تھے کہ یہ چونکہ مسئلہ ایکوزیٹوریل نہیں ہے، انکوزیٹوریل ہے، لہذا اس میں کمیشن یا جسے آپ جے آئی ٹی کہتے ہیں وہ بن جائے۔ تو سپریم کورٹ نے کہا نہیں، ہم خود سنیں گے کون سا کام ہے جو ہم نہیں کر سکتے، تو سپریم کورٹ نے سماعت شروع کر دی۔ سپریم کورٹ نے جورسڈکشن لے لی اور سننے کے بعد آپ نے دیکھا کہ بینچ میں سپلٹ آیا، کچھ نے فیصلہ دے دیا اور کچھ نے فیصلے سے اتفاق کرتے ہوئے کہا ہمیں مزید تفتیش کی ضرورت ہے اور ہم تفتیشی ٹیم تشکیل کرتے ہیں۔ تفتیشی ٹیم کوئی نئی چیز نہیں ہے، اگر آپ ATA ایکٹ جو ہے پاکستان کو اس میں دیکھیں تو اس میں یہی بنتر ہے جی آئی ٹی کی کہ جو اور وہ ہی تفتیش کرتے ہیں۔ لہٰذا ایک بہت بڑی بحث چل پڑی کہ اگر وزیر اعظم نے استعفیٰ نہیں دینا، وزیر اعظم نے سٹیپ ڈاؤن نہیں کرنا، تو یہ جو لوگ ان کے متحد ہیں وہ کیسے تفتیش کریں گے؟ اگر آپ کسی تھانے دار کی تفتیش کرتے ہیں یا مقدمہ ہوتا ہے، آپ اسے کہتے ہیں معطل کر دو اور پھر بعد میں اس کو بحال کر دیتے ہیں۔ اور یہ ایک بہت بڑی ڈیمانڈ آ گئی ہر طرف سے کہ وزیر اعظم جب تک سٹیپ ڈاؤن نہیں کرتے اس وقت یہ جے آئی ٹی بے سود ہوگی۔ سپریم کورٹ نے قوم کو یہ باور کرایا کہ آپ اس پہ شک نہ کریں، ہم جی آئی ٹی کی جو چناؤ ہے ایسا کریں گے کہ قوم کو اس میں اعتبار ہو۔ لہٰذا جو جی آئی ٹی کا بنایا جانا تھا، جو چناؤ تھا لوگوں کا، وہ سپریم کورٹ نے اپنے ہاتھ میں لے لیا۔ نارملی جی آئی ٹی جو ہے یہ محکمہ خود ہی بندے پیش کر دیتے ہیں، تو اس میں جو چناؤ تھا لوگوں کا وہ سپریم کورٹ نے عرض خود کیا کہ تاکہ کوئی یہ نہ کہہ سکے کہ فلاں آدمی جو ہے یہ وزیر اعظم کے زیر اثر ہے۔ ڈاکٹر صاحب یہ فرما دیجئے گا کہ اس سے کوئی فرق پڑتا ہے کہ جو اس میں ایک جو جی آئی ٹی کے ممبر ہیں عامر عزیز صاحب، یہ جب نیب کی تشکیل ہوئی تھی جنرل مشرف کے دور میں جس میں آپ وزیر خزانہ بھی تھے، اور اس میں جو تحقیقات ساری کی تھی وہ عامر عزیز صاحب نے کی تھی، اور اس حوالے سے جو دوسرے فریق ہے ان کو اعتراض ہے کہ یہ پہلے سے یہ اس میں منسلک رہے ہیں۔ دوسری جانب جو محترم جج ہیں سپریم کورٹ کے، جو اس بینچ کے رکن بھی ہیں، محترم جسٹس شیخ عظمت سعید، وہ اس وقت نیب کے ڈیپٹی پروسیکیوٹر جنرل تھے، پھر اسپیشل پروسیکیوٹر جنرل تھے، اور ان تمام معاملات میں براہ راست منسلک تھے۔ آپ کو یہاں پہ کوئی کانفلکٹ نظر آتا ہے؟ یہاں پہ کوئی ایسا معاملہ نظر آتا ہے کہ جج صاحب کو ریکیوز کر لینا چاہیے اور عامر عزیز صاحب کو اس میں شامل نہیں کرنا چاہیے؟ It's too late in the day. آج یہ بات کہنا آؤٹ آف ٹائم، آؤٹ آف اسپیس ہے۔ اگر جب کیس شروع ہوا تھا تو پھر یہ جج کے اپنے ضمیر کی بات ہے، وہ کہتے ہیں کہ میں ریکیوز کرتا ہوں، انہوں نے نہیں کیا اور کسی فریق نے اعتراض بھی نہیں کیا۔ آج یہ بات کہنی جو ہے اٹ از آؤٹ آف پلیس اینڈ آؤٹ آف جہاں تک شاہ خاور صاحب میں آپ کو اس میں شامل کرنا چاہوں گا۔ شاہ خاور صاحب آپ فرمائیے گا، آپ کے خیال میں یہ معاملہ ایسا ہے کہ ہمارا رابطہ منقطع ہوا ہے جناب شاہ خاور صاحب کے ساتھ، ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ان سے رابطہ ہو جائے۔ ڈاکٹر صاحب آپ فرمائیے گا، آپ کہہ رہے ہیں کہ اب دیر ہو گئی اس میں، یا تو جج صاحب خود ریکیوز کرتے ہیں یا باقاعدہ جو ہے یہ پلیٹ کیا جاتا ہے ان سے کہ آپ اس کیس میں شامل نہ ہوں، اب نہیں کیا جا سکتا یہ؟ اب now it's after thought. یہ جو ممبر چنے گئے ہیں اور ان کے متعلق آج اعتراض کیا جا رہا ہے، یہ ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ جب جی آئی ٹی بن گئی تو پھر شاید جیسے کہتے ہیں جی مینج نہیں ہو پائے لہذا اعتراض کر دیا گیا۔ دوسری بات یہ بھی ہو رہی ہے، اور اس میں میں سمجھتا ہوں کہ اب تو پولیٹیسائز کر رہے ہیں
किसी तरीके से काम लंबा हो और इसका तमाम तर जो साया है, गलत साया जो है वो सुप्रीम अच्छा शाह खबर साहब, अब आपने हमें ज्वाइन कर लिया है, आप फरमाइएगा आपके ख्याल में ये मामलात के एक JIT के मेंबर जो थे वो इन्वेस्टिगेटर थे जब नैब बनी थी और जनाब नवाज शरीफ को कैद किया गया था, उनके अहल खाना के ख़िलाफ़ जो इन्वेस्टिगेशंस हुई थी वो सब उन्होंने की थी, वो उसका बड़ा कलीदी किरदार थे, जिसमें इसाक डार साहब हुदैबिया इंजीनियरिंग वाले मामलात भी थे, और उस वक्त नैब के डिप्टी प्रोसिक्यूटर जनरल जनाब जस्टिस शेख अजमत सईद थे, और फिर वो स्पेशल प्रोसिक्यूटर भी हो गए थे, और ये तमाम मामलात को वो बराह रास्त डील कर रहे थे, इससे मुंसलिक थे। आपके ख्याल में ये मामला था ऐसा जिसमें जज साहब रिक्यूज़ करते, या ये कि ये दरख्वास्त की जाती कि वो इस केस में शामिल ना हो, और फिर आमिर अजीज़ के साथ हवाले से भी कहा जाता कि ये इनका कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है? हमारा फिर राब्ता मुनक़ता हुआ है शाह खबर साहब से। डॉक्टर साहब आप फरमाइएगा कि इस केस के हवाले से अभी जो ये मामलात है, इसमें आपको लगता है कि ये अब इसमें काफ़ी क्लाउड आ गया है, इसमें काफ़ी जो है वो हेजी लग रही है पूरी सिचुएशन, और बेंच का काम आपके ख्याल में कुछ मुश्किल हो रहा है, जी का काम मुश्किल हो रहा है? गुजारिश ये जी कि जहाँ तक मेरी ज़ाती राय है, इसमें JIT बननी नहीं चाहिए थी। जब सुप्रीम कोर्ट ने पहले दिन फैसला कर दिया कि हम JIT नहीं बनाएंगे, हम कमीशन नहीं बनाएंगे, हम खुद फैसला करेंगे, तो फिर जैसे 2 जज ने फैसला किया ऐसे ही बाकी 3 भी फैसला कर देते, और ये जो आज खप पड़ी हुई है ना पड़ती। अच्छा, तो अब इस JIT का आप समझते हैं कि ये किसी सूरत, आप ये समझते हैं कि ये JIT का मामला तो था ही नहीं, लेकिन आप क्या समझते हैं कि ये इतना मामला था, इतना ये सिंपल था कि ये इस पे फैसला किया जा सकता था, जैसा कि 2 मुअज़्ज़िज़ जज साहबान ने फैसला किया पनामा केस के अंदर, या ये बगैर तहकीकात के फैसला फैसला करने वाला केस था? वही है, इन्होंने कहा वही है, लेकिन साथ ये कह दिया कि JIT बनाई जाए। अब JIT आपने बना भी दी, उस पर तश्कील भी होगी, किसने एतराज़ भी नहीं किया, और अब जब शुरू हुई है इन्वेस्टिगेशन, तो अब हम जैसे ये तो ऐसे जैसे हम रोज़ थाने में होता है जी थानेदार तब्दील कर दो जी, आपको 100 में से 90 दरखास्तें होती हैं थानेदार तब्दीली के लिए कि ये थानेदार चूँकि मेरी बात नहीं मान रहा इसे तब्दील कर दिया जाए। तो कोई यही सोच हम लेके आ रहे JIT के सामने। तो अच्छी बात तो यह है कि JIT जो एविडेंस कलेक्ट करनी है, एक बात ज़रूर आपके सामने आएगी कि JIT की रिपोर्ट बना रही, जिसे हम कहते हैं ये 173 की रिपोर्ट चलान के मुतरादिफ होगी, तो क्या अदालत जो है चलान को पढ़ के फैसला करेगी? बहनी जी शब्द ऐसे हो सकता है, हाँ मटीरियल जो इकट्ठा किया है वो अदालत सामने पेश कर दे, अदालत जो है उसके ऊपर आज खुद फैसला करे, ये रिपोर्ट ना दे। लेकिन वो जो रिपोर्ट पेश करेगी JIT, फिर जो वकला हैं जिनके हवाले से JIT तहकीकात की है, वो उस पर जिरा तो करेंगे ना, कोर्ट उसकी इजाज़त तो देगी, उस पर सवाल जवाब और मुकदमा तो उसके बाद चलेगा ना सर? मैं बतौर कानून के तालिब इल्म ये कहता हूँ कि ये जो रिपोर्ट है ये 173 के रिपोर्ट के मुतरादिफ होगी, जैसे आम कत्ल केस में रिपोर्ट होती है। तो ये जो रिपोर्ट है ये लॉ में एडमिसिबल नहीं होती, इसे पढ़ के अदालत फैसला नहीं कर सकती, ये सिर्फ इंडिकेट करती है कि हाँ जी हमने ये शहादत इकट्ठी की है, ये शहादत हमें साथ लगाई है और ये हम शहादत पेश करना चाहते हैं, गोया कि एक नया शुरू हो जाएगा फिर प्रोसेस ऑफ प्रोड्यूसिंग इन्वेस्टिगेशन, प्रोड्यूसिंग वो एक अलग मरहला होगा ना, फिर वो अदालत में चलेगा, इस रिपोर्ट की बुनियाद पे आगे शवाहिद सामने लाई जाए और गवाह सामने लाए जाए, फिर मुकदमा चले, ये उसके बाद का मरहला है। मैं बड़े अदब से कहता हूँ सुप्रीम कोर्ट इज नॉट अ ट्रायल कोर्ट। हमने सुप्रीम कोर्ट को एक मजिस्ट्रेट के लेवल पे ले आया है, एक सेशन के लेवल पे ले आया है। सुप्रीम कोर्ट इज इन नो वे ट्रायल कोर्ट, और ना ही वो ट्रायल करती है, ना ही ट्रायल वहाँ होनी चाहिए। तो फिर ये किधर जाएगी ये रिपोर्ट सर? फिर सुप्रीम कोर्ट ने मांगी है, फिर क्या होगा? मैं समझता हूँ इस रिपोर्ट के मटेरियल को
हिस्सा समझे उस बहस का जिस पे 2 जज साहबान फैसला कर बैठे। बड़ा कॉम्प्लिकेटेड मामला है डॉक्टर साहब, इसका मतलब है बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड मामला है, जैसा कि आपने अर्ज़ किया। डॉक्टर खालिद रांझा हमारे साथ थे, जनाब शाखावर का हमसे राब्ता हो गया। शाखावर साहब फरमाइएगा, आपके ख्याल में क्या ये वो केस है कि जिसमें कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है? मिसाल के तौर पे मोहतरम जस्टिस शेख अजमत सईद जो थे वो नैब के डेप्टी प्रोसिक्यूटर स्पेशल प्रोसिक्यूटर जनरल थे जब जनाब नवाज शरीफ कैद में थे, और उनके खिलाफ ये इन्वेस्टिगेशंस जनरल मुशर्रफ के दौर में हो रही थी, और फिर ये तमाम केसेस बन रहे थे, और वो जाहिर है कि इसके लिए बड़े क्रिटिकल इनका रोल था, और आमिर अजीज साहब इसके इन्वेस्टिगेटर थे। आपके ख्याल में कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट का केस है, इसमें इन दोनों शख्सियात को शामिल नहीं होना चाहिए था? सिर्फ मैं कानूनी या एथिकल पॉइंट ऑफ व्यू से पूछ रहा हूँ। जी कामरान साहब, मैं समझता हूँ कि जहाँ तक मिस्टर जस्टिस शेख अजमत सईद साहब का ताल्लुक है, वो किसी वक्त में डिप्टी प्रोसिक्यूटर जनरल नैब रहे, और वो उस वक्त का जो एहतसाब कमीशन था वो उसको रिप्रेजेंट करते थे। वकला जो है वो अपनी प्रैक्टिस के दौरान मुख्तलिफ़ किस्म के उनको ज़िम्मेदारियाँ मिलती रहती हैं। कभी वो प्रोसिक्यूटर्स बनते हैं, कभी वो डिप्टी प्रोसिक्यूटर जनरल, कभी असिस्टेंट एडवोकेट जनरल, अटॉर्नी जनरल। वो उन पे कुछ ज़िम्मेदारियाँ डाली जाती हैं। आप उसकी बेस के ऊपर ये तासुर कायम नहीं कर सकते कि कोई जानिबदार है या उसकी इम्पार्शलिटी जो है वो अबाउ बोर्ड नहीं है। तो मैं इसको तो बिल्कुल रद्द करता हूँ कि जो जस्टिस साहब के हवाले से है कि वो किसी सूरत में भी जानिबदार हैं, मैं इसको तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं हूँ। जहाँ तक उनका ताल्लुक है SCCP के नुमाइंदे का ताल्लुक है, जिनका बिलाल रसूल साहब का, उसमें भी मैं समझता हूँ कि जी, और दूसरे जो साहब हैं उनके बारे में जो एक तासुर दिया गया कि शायद वो बेंच बनने से पहले उनके नाम जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से और रजिस्ट्रार के थ्रू उसमें उसको चुनने की कोशिश की गई। मैं समझता हूँ कि ये भी कोई इतनी अनयूजुअल बात नहीं है। हमें ये देखना है कि जो 5 मेंबर्स जजेस ने जो मुत्तफ़िका फ़ैसला दिया था, जो कि फ़ाइनल जजमेंट थी, उनके 2 जज साहिबान के डिसेंटिंग नोट के अलावा, उसमें एक बात बिल्कुल वाज़ेह थी कि उन्होंने ये इख्तियार अपने पास रखा था कि हम जो जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम होगी उसके नुमाइंदगान का इंतखाब और उसकी मंजूरी हम खुद करेंगे। और ऐसा भी होता है कि कई दफ़ा जज साहिबान को कई ऐसे अफसरान का, ऐसे पुलिस अफसरान का, ऐसे इन्वेस्टिगेटर्स का वो ज़ाती तौर पे उनके इल्म होता है, और उनकी जो एक्सपर्टीज़ हैं उनके बारे में उनको इल्म होता है, तो वो उसको सामने रखते हुए किसी ऐसे सरकारी अफसर का नाम दे सकती हैं जिसको वो समझें कि उसकी इस फील्ड में एक्सपर्टीज़ मौजूद हैं और ये काम कर सकता है। आपने देखा होगा कि माजी में जब इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान थे, उस वक्त कुछ अफसरान ऐसे थे, मसलन तारक खोसा साहब थे जो कि PSP के ऑफिसर थे और वो DG FIA भी रहे। उन्होंने बहुत सारी जो तहकीकात जो हैं वो उनको बाय नेम, बाय डेजिग्नेशन उनको तफवीज़ की। इसी तरह शोएब सेडल साहब जो थे उनकी भी इम्पार्शलिटी जो थी वो अबाव बोर्ड थी, उनको भी बहुत सारे कमीशंस का सरबराह अस खुद सुप्रीम कोर्ट ने बनाया। तो इससे ये इन्फ्रेंस ड्रॉ नहीं की जा सकती कि वो किसी ख़ास मकसद के लिए इन 2 मेंबरान का इंतखाब सुप्रीम कोर्ट ने अपनी ख्वाहिश के मुताबिक किया। बहुत शुक्रिया जनाब शाखावर साहब। ये भी एक इम्पॉर्टेंट व्यू है जो कि हमारे सामने आ गया। डॉक्टर खालिद रांझा साहब का कहना यह है कि अभी इसका बड़ा इम्तहानी मरहला बाकी है, क्योंकि जब ये इन्वेस्टिगेशन हो जाएगी तो फिर इसका सुप्रीम कोर्ट क्या करेगी, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ट्रायल कोर्ट नहीं है और ये सिर्फ एक पीस ऑफ इन्वेस्टिगेशन है जो सामने आएगा। क्या ये किसी ट्रायल कोर्ट को भेजी जाएगी या फिर ये ट्रायल शुरू होगा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में? ये बहुत ही मुश्किल मरहला है जो आगे जाने वाला है, इस JIT के बाद का मरहला। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर खालिद रांझा। जनाब शाखावर हमारे साथ थे, साबिक अटॉर्नी जनरल, साबिक लॉ मिनिस्टर। कमर्शियल ब्रेक और उसके बाद जिक्र करते हैं पाकिस्तान में एक्सपोर्ट्स में कमी आई है, बुरी तरह से कमी आ रही है, और इसके अलावा जो पाकिस्तानी बाहर से पैसा बेचते हैं उसमें भी कमी आ रही है। ये बड़े कलीदी मसले हैं और इसकी बुनियादी वजूहात कुछ और हैं जो कि इस वक्त सामने नहीं आ रही। इसकी बात करते हैं छोटे से वक्त के बाद।
پاکستان کی معیشت کو 3 مسائل ہیں، بہت شدید مسائل ہیں اور سب سے اہم چیلنجز ہیں۔ پہلا مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان کی ایکسپورٹس کم ہو رہی ہیں اور بہت تیزی سے کم ہو رہی ہیں۔ سن 2013 میں پاکستان کی ایکسپورٹس کا حجم تقریباً 25 ارب 10 کروڑ ڈالر تھا، جو اس سال کم ہو کے تقریباً 17 ارب ڈالر تک رہ گیا ہے، اور جو کہ ایک بہت بڑی کمی ہے سامنے آئی ہے۔ اس کے علاوہ رواں سال میں بیرون ملک سے ترسیلات، یعنی جو پاکستان بھیجتے تھے پیسہ، اس میں بھی کمی آئی ہے اور وہ کم ہو کے اب 15.5 ارب ڈالر رہ گئی ہے، تقریباً 3% کی کمی آ چکی ہے۔ غیر ملکی سرمایہ کاری میں بھی مسلسل کمی آ رہی ہے اور اس میں بھی 1 ارب 60 ڈالر تک یہ محدود ہو گئی ہے غیر ملکی سرمایہ کاری۔ یہ تینوں اتنے کلیدی مسائل ہیں کہ صدر مملکت نے کل جب پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس سے صدارتی خطاب کیا تو وہ بھی اس پر اپنی تشویش کا اظہار کیے بغیر نہ رہ سکے۔ ہماری برآمدات کچھ عرصے سے مشکلات کا شکار ہیں۔ اس کا سبب عالمی منڈیوں میں قیمتوں کی کمی ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ وزارت تجارت متعلقہ ماہرین کے تعاون سے اس مسئلے کا مؤثر اور دیرپا حل تلاش کرے۔ یہ بڑے سنگین مسائل ہیں، اس پہ بات کرتے ہیں اور اس کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں ایکسپورٹس امور کے ماہر، کراچی چیمبر آف کامرس کی ایکسپورٹ کمیٹی کے سربراہ بھی ہیں شمس الاسلام خان۔ بہت بہت شکریہ شمس الاسلام صاحب۔ بتائیے گا، یہ تو ایک پریزیڈنٹ صاحب نے بات کی اور یہ حکومت کا ویو بھی ہے کہ پوری دنیا میں جو ہے وہ کموڈیٹیز کی پرائسز میں سلمپ آیا ہے، جس کی وجہ سے ہمارے جو اعداد و شمار ہے اس میں بھی ایک بڑی کمی آئی ہے۔ یہ کتنا بڑا فیکٹر ہے؟ دیکھیں، جو ابھی صدر صاحب نے اپنی تقریر میں کہا ہے وہ ایک بیوروکریسی کا ایک مائنڈ سیٹ ہے ہمارے ہاں۔ جب کبھی ہماری ایکسپورٹس کم ہوتی ہیں تو وہ اس کو بلیم کر دیتے ہیں، لنک کر دیتے ہیں انٹرنیشنل سینیریو سے، اور اگر بڑھ جاتی ہیں تو ہم کہتے ہیں جی ہماری واہ ہم نے کر دی دکھا دی، یا کبھی کراپ شارٹ ہو گئی تو اس کے اوپر ہوا۔ ہوتا یہ ہے کہ ایکسپورٹس میں 3 بنیادی چیزیں جو اہم کردار ادا کرتی ہیں۔ ایک، گورنمنٹ کی پالیسی اور اس کا آپس میں تصادم نہ ہو۔ دوسرا، آپ کے پاس جو ہے انفراسٹرکچر کیسا ہے، اور تیسری آپ کی کیپیسٹی جو ہے اس ایکسپورٹ سیکٹر کی کیپیسٹی کیا ہے۔ ہمارے ہاں گورنمنٹ کی جو پالیسیز بنتی ہیں ان کا کنسرن اداروں کے ساتھ، یہ تو تینوں چیزیں کم از کم وہی ہے نا جو کہ سن 2013 میں بھی تھی، اس میں ہم نے کیا برائیاں کر دی جو اس میں کم از کم یہ 15-20% کمی آ گئی۔ دیکھیں، مسلسل آپ ایک انرجی آپ کا مکس ایسا بنا ہوا ہے کہ جس کی کاسٹ بڑھتی جا رہی ہے۔ ہمارے یہاں کیپیسٹی جو ہے، لوگوں کی جو ایفیشنسی ہے ایکسپورٹس کرنے والے اداروں کی، وہ اتنی امپروو نہیں ہوئی۔ اگر آپ دیکھیں کہ کیپیسٹی کوئی بڑھاتا ہے ادارہ، آج دنیا میں ماس پروڈکشن کا ایک دور چل گیا ہے، چائنا ہے، ویتنام ہے، اور دنیا کے وہ مالک جنہوں نے اپنی کاسٹ کو کٹ ڈاؤن کیا۔ آپ کا نیبرنگ کنٹری بنگلہ دیش ہے جو ایک بیل پروڈیوس نہیں کرتا کاٹن کی، پاکستان سے امپورٹ کرتا ہے، ویلیوڈیشن کرتا ہے، اور ہم سے زیادہ 35 بلین تک کی ایکسپورٹ اس کی ہو جاتی ہے۔ تو وجہ یہ ہے کہ ہماری ایک پالیسی ایسی بن رہی ہے جو تصادم۔ میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں کہ گزشتہ دنوں میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ کرنسی کا ریٹ بڑا اپ اینڈ ڈاؤن ہوتا ہے اور روپیہ کبھی پریشر میں آ جاتا ہے، کبھی بہت اوپر نکل جاتا ہے۔ اس کو کریکشن کرنے کے لیے پہلے تو یہ ہوتا تھا کہ ہم ڈیویلیویشن کرتے تھے۔ اب ڈیویلیویشن کیونکہ ہماری ایکسپورٹس اتنی زیادہ نہیں رہی اور امپورٹس بہت بڑھ گئی، تو ڈیویلیویشن کرنا ایک جو ہے زنگ آلود آلے کے طور پہ استعمال ہوگا اور ہمیں نقصان دے گا۔ تو حل یہ ہوتا ہے کہ آپ نے اس کو کنٹرول کرنا اور ایسے انسینٹیوز دینے ہیں اپنی پالیسی کے ذریعے کہ ایکسپورٹرز انڈر انوائسنگ نہ کر سکے۔ نیبرنگ کنٹری، اب آپ دیکھیں وایا لینڈ روٹ جو پاکستان سے ایکسپورٹس ہو رہی ہیں افغانستان کو، ایران کو، اس میں آلموسٹ 50% سے زیادہ انڈر انوائسنگ ہو رہی ہے۔ میں آپ کو مثال دیتا ہوں کہ ایک باسمتی رائس چاول جو ہے لینڈ روٹ کوئٹہ سے ایران جا رہا ہے $500 سے $600 پر میٹرک ٹن پہ، اور وہی چاول وہی کوالٹی کراچی پورٹ سے جو ہے وہ $1200 سے $1300 پر ٹن ایکسپورٹ ہوتا ہے۔ تو وہ آپ کو ایک جھٹکا لگ رہا ہے وہاں پر۔ پھر آپ افغانستان جو آپ آفیشیل ڈاکومنٹڈ ایکسپورٹ دکھا رہے ہیں 2 ارب کی، تو وہ 5 ارب کی ہے، لیکن کیونکہ آپ نے ایک فری کر دیا ہے، ای فارم کی ضرورت نہیں ہے، پشاور سے جائے کہیں سے جائے، وہاں پہ بیٹھا ہوا ایکسپورٹر اپنا پیسہ لاتا ہے، دبئی سے ٹی منگاتا ہے، بینک کو دیتا ہے، 5 لاکھ کی ایکسپورٹ کرنی ہے، $1 لاکھ منگا لی، انڈر انوائسنگ کی اور چلا گیا۔ ایک جھٹکا آپ کو یہ لگا۔ پھر آپ نے جو ہے کچھ اپنے اداروں کو، جو سب سے زیادہ جو آپ کے 3 ادارے فعال ہیں، منسٹری آف کامرس ہے اور آپ کی فائنانس منسٹری ہے، ٹیکسیشن کا لوڈ اگر آپ دیکھیں کہ پورے 5-6 سالوں میں اتنا زیادہ بڑا ہے کہ ایک عام آدمی کی سکت کم سے کم ہوتی جا رہی ہے، اور جو ایکسپورٹ اور اورینٹڈ سیکٹر تھے ان کی پروفیٹیبلٹی بھی کم ہو گئی۔ پھر ایک پالیسی آپ کی آئی کچھ ایسے دنوں میں کہ آپ نے ایک کسینو ٹائپ کی اکانومی بنتی چلی آ رہی ہے، سٹا ہو رہا ہے، ریئل اسٹیٹ میں سٹا ہو رہا ہے اسٹاک ایکسچینج میں، وہی کمپنیز جو لسٹڈ ہیں جن کی آپ کی ایکسپورٹ پرفارمنس اچھی ہونی چاہیے جس سے ان کا شیئر بڑھتا ہے نا، لیکن وہاں پر ایک دم ویلیو بڑھ جاتی ہے۔ تو وہ دیکھتے ہوئے ایکسپورٹرز کا کچھ پیسہ، جب آپ ری فائنانس بہت زیادہ ایکسٹینڈ کرتے ہیں تو مس یوز کرنے والے بھی لوگ ہوتے ہیں، وہ پیسہ اپنا پراپرٹی میں لگاتے ہیں۔ لیکن وہ کدھر ہے؟ وہ تو ان کو ریفنڈز ملتے ہی نہیں ہے بھائی، ان کے تو $300 ارب پھنسے ہوئے ہیں، ان کو وہ کہاں سے مل رہا ہے؟ وہ تو FBR روک کے بیٹھا ہوا ہے۔
سر میں آپ کو ریفائنانس کی بتا رہا ہوں کہ ریفائنانس ایکسپورٹ ریفائنانس جو ایک ہوتا ہے لون وہ آپ کو سبسیڈائز ریٹ پہ ملتا ہے اور بہت کم ریٹ پہ دیا جاتا ہے, اس کا مس یوز ہوتا ہے اور اس کے لیے آپ کو ایکسپورٹ پرفارمنس دکھانی ہوتی ہے کہ جتنی آپ کو لون لیا اس کا دیا. ہمارا ریفنڈ تو پھنسا ہوا ہے, آج تک ہمیں سیل سے ریفنڈ نہیں ملا, ہمارے ڈیوٹی ڈرا بیکس نہیں ملے, اور ابھی جو پالیسی آپ 180 ارب کا آیا اس میں بھی اگر دیکھیں تو آپ کو اس وقت تک 40 ارب روپے کا ضرورت ہے, جبکہ آپ کو 4 ارب صرف اس میں سینکشن کیا گیا ہے. تو بات یہ ہے کہ جب آپ پالیسی ایسی بنائیں گے جس کو مس یوز نہیں کرے اور وہ ٹوٹل پرو آپ کی ٹریڈ انہانسنگ ہو, پرو ایکسپورٹ انہانسنگ ہو, تو تب بھی عمل ہو سکتا ہے. بہت بہت شکریہ شمس الاسلام خان ہمارے ساتھ ہیں. کمرشل بریک, اس کے بعد ذکر کریں گے. ایک اور مسئلہ ہے, اسٹاک مارکیٹ بڑی پرفارم کر رہی تھی لیکن پچھلے 5 دن میں اس کا بھی ڈھیر ہو گیا ہے. بجٹ میں ایسی پروپوزلز آئی کہ اسٹاک مارکیٹ فارغ ہو گئی. وہ کیوں, اس کی وجہ کیا ہوئی ہے, یہ آپ کو بتائیں گے چھوٹے سے وقفے کے بعد. پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں گراوٹ کا عمل ہے کہ رکنے کا نام نہیں رہ رہا. آج بھی کم از کم 225 پوائنٹس کی کمی آئی ہے. گزشتہ روز تاریخ کی سب سے بڑی مندی ریکارڈ کی گئی تھی جب 100 انڈیکس پہ 1810 پوائنٹس کی کمی آئی تھی, اور اب اس صورتحال یہ ہے کہ جمعہ 26 مئی کو بجٹ پیش کیے جانے والے دن سے 100 انڈیکس سے پاکستان اسٹاک ایکسچینج کا 12,363 پوائنٹ سے گرتا پچھلے 5 دنوں میں اب اس کا حال یہ ہے کہ وہ تقریباً اس میں 4,080 پوائنٹس کی کمی آ گئی ہے بجٹ کے روز سے اب تک. اور ان 5 دنوں میں شیئرز کی مالیت میں 688 ارب روپے کی کمی دیکھی گئی ہے, یعنی کہ مارکیٹ میں تقریباً 7.5% کی کمی آ چکی ہے. اس پہ بات کرتے ہیں. اس کے لیے ہمیں جوائن کیا ہے جناب عقیل کریم ڈیڈی نے, جو چیئرمین ہے AKD گروپ کے. بہت بہت شکریہ عقیل بھائی. یہ بتائیے گا کہ اسٹاک مارکیٹ کے حالیہ کریش کی بجٹ تجاویز سے کتنا تعلق ہے, بجٹ کتنا رسپانسبل ہے؟ اس دفعہ جو بجٹ میں انہوں نے جس طریقے سے ٹیکس لگایا ہے, میں سمجھتا ہوں شاید فائنانس منسٹری نے صحیح اسٹڈی نہیں کی ہوگی, کیونکہ میں صرف 2-3 مثال آپ کو دے سکتا ہوں. نمبر 1 کہ ہمارے یہاں انہوں نے یہ کہا ہے کہ نان فائلر جو ہے نا اس کا ڈیویڈنڈ ٹیکس 25% اور نان فائلر کا کیپٹل گین ٹیکس 20%. اچھا, یہ نان فائلر ضرور ہے لیکن یہ وہ لوگ نہیں ہیں جو ٹیکس نہیں دیتے, یہ ٹیکس دیتے ہیں لیکن وہ سسٹم سے ڈرنے کی وجہ سے وہ نان فائلر رہتے ہیں. لیکن مجھے سمجھ میں یہ نہیں آ رہی ہے کہ پچھلے دنوں گورنر ہاؤس میں پرائم منسٹر صاحب ایک میٹنگ چیئر کر رہے تھے اور وہ بڑے پریشان تھے کہ ایمنسٹی دینے کے لیے کہ ہمارے پاکستانی آف شور کمپنیوں میں جو پھنسے ہوئے ہیں ہمیں ان کو ایمنسٹی دینی چاہیے. ان لوگوں کو جو پیسہ چوری کر کے پاکستان سے باہر لے گئے ان کے بارے میں ان کی ہمدردیاں ہیں, اور یہ لوگ جو بیچارے چھوٹے انویسٹر جن کو ہم کہہ سکتے ہیں جو پاکستان میں ٹیکس دیتے ہیں لیکن فائلر نہیں ہیں, آپ ان کے اوپر ڈیویڈنڈ پہ 25% ٹیکس, پھر آپ کیپٹل گین 20%. اس کے بعد آپ لوکل لوگوں کو جو فائلر بھی ہے اس کو جس طریقے سے مطلب 5 سال میں 15% اکراس دا بورڈ, تو ہوا یہ کہ جو اسپیکولیٹر ہے اس کے اوپر ٹیکس کم بڑھا ہے اور جو انویسٹر ہے اس کے اوپر ٹیکس زیادہ بڑھا ہے. میرا یہ خیال ہے کہ فائنانس منسٹری کو اس کو ریویو کرنا چاہیے, کیونکہ اگر اسٹاک ایکسچینج میں اگر ایکویٹی مارکیٹ میں ریٹرن اچھا نہیں ہوگا تو جو انویسٹر اس مارکیٹ کا رخ کر رہا ہے وہ یہاں سے چلا جائے گا. کیوں ان پروپوزلز کو شامل کیا گیا؟ ظاہر ہے کہ منسٹری آف فائنانس نہیں چاہے گی کہ یہ مارکیٹ گر جائے, یہ تو ان کی بڑی ٹرافی ہے, یہ سب سے کہتے ہیں یہ اتنا زبردست کام کر رہی ہے, ایسی زبردست پرفارمنس کر رہی ہے, تو کیوں یہ ایسے میجرز لیں گے کہ یہ بیٹھ جائے؟ دیکھیں کامران بھائی, میں آپ کو یہ نہیں کہہ سکتا کہ وہ جان نکالنا چاہتی ہے. ان کو کچھ رشتہ داروں کو بچانا ہوتا ہے اور کچھ لوگوں کو چھوڑنا ہوتا ہے, تو یہ بیچارے اب یہ بھی مجبور ہوتے ہیں. بہت سارے لوگ ہیں جو ان کے اوپر پریشر دے کے بیٹھے ہوتے ہیں, بہت سارے ایسے ہوتے ہیں جو یتیم مسکین ہوتے ہیں, تو یہ بیچارے ان کے ہاتھ میں آ جاتے ہیں. تو میرا نہیں خیال ہے کہ میں 100% ایگری کرتا ہوں کہ ان کو کلیکشن کی ضرورت ہے اور ہر پاکستانی کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ ٹیکس دے, لیکن اس کے لیے آپ لوگوں کے ساتھ بیٹھیں, لوگوں سے کوئی ڈسکشن کریں. اب آپ اتنا ہیوج آپ نے ٹیکسز لگا دیے ہیں اور اگر یہاں سے انویسٹر ہٹتا ہے تو آپ یہ سوچیں کہ اس وقت فورینرز کے ہاتھ میں $6 بلین کا فلوٹ ہے, اور اگر یہ $1 بلین بھی آپ کے یہ سیل کر کے نکل جاتے ہیں تو آپ یہ سوچیں کہ آپ کے ریزرو پہ آلریڈی ہٹ آ رہی ہے اور فردر ہٹ ہم برداشت نہیں کر سکتے. چائنیز انویسٹر مارکیٹ میں آیا ہوا ہے, ہمیں والیوم کی ضرورت ہے, ہمیں مارکیٹ کیپٹلائزیشن بڑھانے کی ضرورت ہے. اب مارکیٹ کیپٹلائزیشن بڑھانے کے لیے بونس کا بہت بڑا حصہ ہے جس کی وجہ سے ہماری مارکیٹ کیپٹلائزیشن بڑھتی تھی.
उन्होंने वो भी रास्ता रोक लिया है। अब मुझे ये समझ में नहीं आ रहा कि इनके पास कैलकुलेशन करने वाला कोई बंदा नहीं है कि पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज या इक्विटी इन्वेस्टर के ऊपर जो ये टैक्स ले ले, ये डबल टैक्सेशन नहीं है, ये ट्रिपल टैक्सेशन है। और ट्रिपल टैक्सेशन मुझे नहीं लगता कि दुनिया में कहीं भी होगा। तो इनको कम से कम अपने इस बजट को रिव्यू जरूर करना चाहिए, लेकिन अगर उनको कलेक्शन के लिए और बहुत सारे एवेन्यू मिल सकते हैं, क्योंकि पाकिस्तान की इकनॉमी के हवाले से कुछ ऐसे इकोनॉमिस्ट हैं, उनसे आप ज़रूर पूछें कि हमारी मुल्क की ग्रोथ है 5% और हमारी ऑयल मार्केटिंग कंपनी में ग्रोथ आ रही है 20%। हमारा ऑयल इंपोर्ट का बिल हर साल बढ़ता है और वो हमारी ग्रोथ से ज़्यादा बढ़ता है। तो इसका मतलब ये चीज़ तो इंडिकेट करती है कि हमारी ब्लैक इकोनॉमी ज़्यादा हैवी है। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब अकील करीम डेडी हमारे साथ थे। इसके साथ ही हमारे आज के प्रोग्राम का अख्ताम होता है। संडे की हफ्तावार तातील रहती, पीर को आपसे फिर मुलाकात होगी इंशाअल्लाह। पीर तक के लिए कामरान खान को इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़ नासिर।